अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। कहानी की ताख़ीर के लिए माज़रत चाहती हूँ। कुछ मसरूफ़ियत की वजह से ये किस्त लेट आ रही है। चलो शुरू करते हैं बिना देरी किए। मेरे पास आना बुरा लग रहा था, लेकिन अपने कज़न के साथ तो बड़ी बेतकल्लुफ़ी है। राहिल दंदनाते उसके पास आकर ज़हर-खुंद लहजे में बोला, तो मुश्क ने कोई जवाब नहीं दिया। इसके पास बोलने के लिए कुछ बचा क्या था? आए तो इतना ड्रामा क्यों किया? मिज़म को देखकर शहज़ाद ने उसको घूरा। बाद में आना था, आपसे यूँ ही बोल दिया था। मिज़म ने संजीदगी से बताया। देर क्यों आना था? शहज़ाद ने टटोला। क्योंकि मैं उसका हाथ किसी और के हाथ में नहीं देख सकता। कितना अच्छा होता तो जैसा मैंने हमेशा से सोचा हुआ था, सब वैसे होता रहता। मिज़म के लहजे में अफ़सरदगी थी। तकदीर में वो नहीं होता जो हमेशा सोचते हैं। शहज़ाद ने गहरी साँस भरी। चचा ने सही नहीं किया ये। मिज़म दूर खड़े मोहसिन लगारी को देखकर कहा, जो मेहमानों के साथ खुशगप्पियों में मसरूफ़ थे। किस्मत में लिखा होता है जो भी होता है, पर मैं तुम्हें क्या लगता है, अगर मुश्की की शादी रेहान से हो जाती तो वैसा वैसे होता जैसे शादी के पहले था? रेहान से शादी के बाद भी बेधड़क होकर तुम मुझसे हर फरमाइश करते क्या? शादी के बाद भी वो तुम्हारे लिए फ़िक्रमंद होती? तुम्हारे लिए ख़ास तौर पे सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारे लिए केक बेक करती? मज़ेदार से खाने बनाकर तुम्हारे लिए लाती? नहीं मिसम नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। इसकी तरजीहात बदल जाती, जिसमें पहले दर्जे पर रियान होता, तुम नहीं। शहज़ाद ने हकीकत का उसको वो आईना दिखाया जो वो खुद कभी नहीं देखता। ठीक है, वैसे भी होता रहता, मुझे कोई इश्यू नहीं होता, क्योंकि वो मेरी आँखों के सामने तो होती ना। मिज़म को बस ये चाहिए था कि हर वक़्त मुझ उसके सामने होती। फिर चाहे वो उसकी नज़र भी ना आता तो सब ठीक था, उसको मसला नहीं था। जब दिल करे मिलने चले जाना, ज़्यादा से सेंटी मत हो, उसको देख खुद को काफ़ी हद तक रिलैक्स कर चुकी है। शहज़ाद ने सामने की तरफ देखकर कहा तो मिसम उसकी नज़रों के तअक्कुब में देखने लगा। जहाँ वो राहिल के साथ खड़ी होती उसको कोई बात सुन रही थी, जिसको शहज़ाद रिलैक्स बोल रहा था। उसके अंदर तो इस कयामत बरपा थी, खुद को मैं समझा चुका हूँ। नज़रें फेर कर मीसम भी बोल पाया, डांस वैसे काफ़ी अच्छा था, मुझे नहीं पता था तुम्हारे अंदर ये टैलेंट भी है। शहज़ाद ने इस बार माहौल को खुशगवार बनाने के लिए कहा, डांस नहीं आता मुझे। मीसम ने अपना सर नफ़ी में हिलाकर कहा, चल झूठे, मैंने नहीं, सबने देखा था कैसे तुम दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर डांस करते हुए जाने किन ख्यालों में खोए थे, और जितने अच्छे साथ में लग रहे थे, ऐसे लग रहा था दुनिया की बेस्ट जोड़ी तुम दोनों की है। डांस स्टेप दोनों के खासे रोमांटिक थे और स्मूथ भी। शहज़ाद गौर से उसके हर तासीर को जांच कर बोला, बेस्ट जोड़ी तो होंगी, मैं अपनी गुड़िया के साथ अच्छा लगा, ये मेरे लिए किसी एजाज से कम नहीं। एक मिनट वेट कीजिएगा। मीसम अभी बोल रहा था जब उसके सेल फ़ोन पर कॉल आने लगी, तो वो सुनने के लिए वहाँ से हट गया। गधे को भी इससे ज़्यादा अकल होंगी, जड़ बुद्धि न हो तो। तब कर बड़बड़ाता शहज़ाद भी मेहमानों की तरफ मुतवज्जा हुआ था। मीसम ने काफ़ी मायूस किया था उसको। मंगनी का फंक्शन ख़त्म हो गया तो हर कोई अपने घरों को जा चुका था। सनम लुगारी भी अपने बच्चों के साथ घर आई तो सब लोगों आपस में बैठे आज के फंक्शन के बारे में बातें कर रहे थे। हर कोई खुश और मुतमईन था, सबके चेहरे पर खुशी की सच्ची रमक थी। मोहसिन लुगारी के लिए पहले जो खलश उसके दिलों में पैदा हुई थी, आज जैसे वो धुल गई थी, क्योंकि राहिल के सब घर वालों ने काफ़ी अच्छे से उन्हें और मुश्क को ट्रीट किया था, जिससे वो यही अंदाज़ लगा पाए थे कि शादी के बाद मुश्क काफ़ी खुश रहने वाली थी। मैं ज़रा चेंज कर लूँ? मीसम उन पर नज़र डालकर कहता अपनी जगह से उठकर कमरे की तरफ बढ़ गया। वो जैसे कमरे में आया पहले सब कुछ नॉर्मल था, लेकिन अचानक से क्यों उसको अपने अंदर बेचैनी का एहसास शिद्दत से हुआ था। अपनी वॉस्कट उतार कर कुर्ते के बटन खोलकर वो गहरे सांस भरने लगा, लेकिन घुटन थी कि बढ़ती जा रही थी, कम होने का नाम नहीं ले रही थी। क्या हो रहा है ये आज मुझे? कुर्ते को भी उतार कर बेड पर उछालता वो अपने सीने पे हाथ फेरता, खिड़की के पास जाकर खड़ा होता, ठंडी हवा से राहत हासिल कर सके, लेकिन कुछ भी कारआमद साबित नहीं हो पा रहा था। शावर लेने का सोचकर वो वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। एक यही रास्ता उसको मिला था खुद को पुरसुकून करने के लिए।
1 घंटे से ज़्यादा वक़्त हो गया था, पर अभी तक वो बहते पानी के नीचे खड़ा, अपने अंदर मौजूद बेचैनी और घुटन के एहसास की शिद्दत को कम करने की नाकाम कोशिश कर रहा था। जब उसको महसूस हुआ कि अब कुछ फ़र्क पड़ा है, तो शावर बंद करता तौलिया पकड़कर कमरे में दाखिल हुआ, गिरने वाले अंदाज़ में बेड पर लेट गया। कुछ देर तक शावर लेने की वजह से उसकी आँखें सुर्ख हो चुकी थीं, पर जाने क्या था जो उसको तंग कर रहा था, जो उसको बेसुकून कर रहा था। वो वजह तलाशने लगा, पर कुछ हासिल नहीं हो पा रहा था। थक-हार कर उसने सोने की नीयत से आँखें मूंद लीं, पर उसको नींद नहीं आनी थी, ये उसको महसूस होने लगा था। दूसरी तरफ मुश्क अपने कमरे में दाखिल होती बेदर्दी से अपना दुपट्टा उतारकर नीचे फेंका। आँखों में आँसू ज़ारों कतार बह रहे थे, जिनसे गाफ़िल वो अब एक-एक करके अपनी सारी ज्वेलरी भी खींच कर उतारती, आखिर में बालों में से पींस भी ज़ोर से निकाल कर खुद को तकलीफ़ देने लगी। पर जब हाथ में पहनी अंगूठी पर नज़र गई तो दिल में टीस सी उठी थी। उसको भी उतार फेंकती वो अपने मुँह सख्ती से हाथ जमाती ज़ोर से रोने लगी। उसको लग रहा था जैसे आज उसका दिल गम से फट जाएगा। पर उसको पता था ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये तकलीफ़ सारी उसको अकेली झेलनी थी, बहुत ढीठ थी वो, मौत भी नहीं आई थी। अल्लाह! अपने चेहरे पे थप्पड़ों की बारिश करती वो अज़ियत की इंतहा पर थी। उसको किसी पल भी चैन नहीं आ रहा था, दिल था जो बहकाने की भरपूर कोशिश कर रहा था, दिमाग था कि उसकी नफ़ी कर रहा था। मीसम को कभी उससे मोहब्बत नहीं हो सकती, कभी उसकी चाहत नहीं हो सकती, वो कभी उसके लिए तड़प नहीं सकता था, कभी अलग नज़रिए से उसको देख नहीं सकता था। आज इस बात का अंदाज़ा उसको बखूबी हो चुका था। जब भी दिल के किसी कोने में आखिरी उम्मीद थी, वो भी टूट कर करची हुई थी। हमें मौत क्यों नहीं आती? घुटनों के फ़ोल्ड किए बैठती, अपना सर हाथों में गिराए वो अब खुद को बद्दुआ देने लगी। अगर दर्द मोहब्बत से ना अगर दर्द मोहब्बत से न इंसान आशना होता, ना कुछ मरने का गम होता, न जीने का मज़ा होता। करवट पे करवट बदलता वो जो सोने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था, जब अचानक से आँसू बहा तो वो चौंक कर उठ बैठा। अपने गाल पर हाथ रखता वो हैरत से अपने हाथ में नमी को महसूस करने लगा। वो समझ नहीं पाया कि अचानक उसकी आँखों में नमी क्यों उतरी थी। शायद इन्फेक्शन हो गया हो। कुछ धूल भी तो आज आँखों में पड़ी थी। मीसम खुद से यही अंदाज़ा लगा पाया। अपनी सोच से मुतमईन होता, वो जब फिर से सोने के लिए लेटा, तो बेकरारी से एक बार फिर पूरे वजूद में फैलने लगी। वो रोती है तो आँखें मेरी नम होती है, चोट उसे लगती है तो दर्द मुझे होता है, उदास वो होती है तो बेचैन मैं होता हूँ। ये सिर्फ़ अल्फ़ाज़ नहीं थे, एहसास था जो दूर रहकर भी मीसम को हो रहा था। अगर उसकी गुड़िया तकलीफ़ में थी तो चैन से वो कैसे हो सो सकता था? अब सारी रात उसने यूँ ही बेचैनी की नज़र कर देनी थी। दर्द हो दिल में तो दवा कीजिए, दिल ही जब दर्द हो तो क्या कीजिए। अगले दिन अपने चेहरे की हालत देखकर वो खुद को पहचान नहीं पाई। सुर्ख़ आँखें, सूजे पपूटे, सुर्ख़ नाक गालों के दोनों तरफ उँगलियों के निशान तक वाज़ा थे। अपनी काबिल रहम हालत पर उसको रहम बिल्कुल भी नहीं आया था। खाली नज़रों से अपना चेहरा देखती वो अलमारी की तरफ बढ़ी। फिर जो ड्रेस हाथ में आया वो लेकर वॉशरूम में खुद को बंद कर दिया। नहाने के बाद उसने अपने पहले बाल सुखाए, फिर स्टूल खींचकर बैठी अपना मेकअप का सामान देखने लगी। आज उसने बहुत दिनों बाद कॉलेज जाना था और वो नहीं चाहती थी कि कोई उसको ऐसे देखे, अपनी मनगढ़ंत कहानियाँ बनाए। जब भी उसने आज मेकअप करके कॉलेज जाने का सोचा, 1 घंटा लगाकर तैयार होती वो तायराना निगाह खुद पर डालने लगी। काफ़ी हद तक उसने अपनी हालत सुधार ली थी, पर अपने दिल की हालत सुधारने के लिए ना उसके पास दवा थी, ना कोई दूसरी आर्टिफ़िशियल चीज़, जिसे कुछ वक़्त के लिए ही सही पर खुद के हर गम से आज़ाद करवा लेती। फ्रेंड के लिए हम बहुत मायने रखते हैं। मोहब्बत में इज़हार भी लाज़मी होता है, क्यों ना आज ये कोशिश करके देख ले। अपने वजूद को शॉल में छुपाने एक ख़्याल के तहत वो रुक सी गई। हम किसी और के कभी नहीं हो सकती, मलाल रहेगा सारी उम्र कि कोशिश क्यों ना की। एक बार जाकर उनको अपने जज़्बात से आशना कर देते हैं, फिर जो होगा देखा जाएगा, क्या पता वो हमारे बन जाए, वो हमारे दिल की बातें समझ जाए, अगर समझ ना भी पाए तो डाँट-डपट उनकी सह भी लेंगे, तो कभी उनको शक्ल नहीं दिखाएँगे।
لیکن ایک بار بول کر دیکھ لیتے ہیں۔ آج اس کا دل بغاوت پر اتر آیا تھا۔ جب ہی اپنا بیگ اور اپنا کچھ ضروری سامان لیتی وہ باہر کی طرف نکلنے لگی۔ ناشتہ تو کرتی جاؤ۔ اس کی تیزی سے باہر جاتا دیکھ سونیا لغاری نے عقب سے آواز لگائی، لیکن مشک انسنی کرتی باہر چلی گئی۔ حسن لغاری کے یہاں پہنچ کر وہ سیدھا اپنا رخ اسٹڈی روم کی طرف کر گئی، کیونکہ اس کو پتا تھا وہ اس کو وہیں مل سکتا تھا۔ اپنا ارادہ مضبوط کرتی وہ اسٹڈی روم میں داخل ہونے لگی تھی جب وہاں سے آتی آواز نے اس کے پاؤں کو جکڑ لیے۔ میں نے بیوی کے روپ میں سالوں پہلے بس ایک لڑکی کو دیکھا تھا، اور وہ لڑکی نیہا تھی۔ وہ زندگی میں آئی تو مجھے اس میں اپنا آئیڈیل نظر آیا تھا۔ مجھے ایسا فیل ہوا تھا جیسے وہ ہے تو میں ہوں، وہ نہیں تو میں کچھ بھی نہیں۔ یہ آواز مشک کو لگا جیسے پوری چھت اس پہ گری ہو۔ بے ساختہ اس کے قدم لڑکھڑائے تھے۔ گرنے کے خوف سے اس نے جلدی سے دیوار کا سہارا لیا، ورنہ کوئی بعید نہ تھا کہ وہ گر پڑتی۔ اس کے دماغ میں کوئی دھماکے ہو رہے تھے۔ اتنے سالوں سے اس کو لگا تھا وہ نیہا کو بھول چکا ہوگا، کیونکہ کبھی اس نے نام تک اس کی زبان پہ نہیں سنا تھا۔ پر آج ایک اور انکشاف ہوا کہ وہ نیہا کو بھولا کبھی نہیں تھا، بلکہ آج بھی اس کی یاد کرتا تھا۔ شاید اس کو نہ پانے کا پچھتاوا بھی اس کے اندر تھا۔ میثم کے لہجے سے وہ یہی اخذ کر پائی۔ اس کو لگتا تھا کہ میثم اس کے لیے ابھی تک شادی نہیں کر رہا تھا، پر وہ تو نیہا کی وجہ سے ابھی تک غیر شادی شدہ تھا، کیونکہ اس کے بعد اس جیسی کوئی لڑکی میثم کو ملی ہی نہ تھی جس میں اپنا آئیڈیل دیکھ پاتا، اسے شادی کرنے کا سوچتا۔ نیہا نہ ہو کر بھی ان کے درمیان تھی۔ یہ سب سوچتے ہوئے اس کی تکلیفوں میں اضافہ ہوا تھا۔ اپنے وجود تک تو اس کو نفرت محسوس ہوئی۔ اندر سے اور بھی آواز آ رہی تھی، پر اب جیسے کچھ بچا ہی سننے کی حالت میں نہ تھی۔ وہ جو سنا تھا کافی تھا۔ وہ جو ارادہ بند کر آئی تھی وہ اس پہ ملیا مٹ ہو گیا تھا۔ زندگی نے جیسے آج اظہار تک کے اختیار اس سے چھین لیا تھا۔ اپنی آنکھیں بے دردی سے پوچھتی وہ جس تیزی سے آئی تھی ٹھیک اسی تیزی سے چلی گئی۔ حرف تسلی تو ایک تکلف ہے، جس کا درد اسی کا درد، باقی سب تماشے۔ تو کیا تمہیں افسوس ہے کہ تمہیں وہ نہیں ملی جس کی تم نے کبھی تمنا کی تھی؟ ابراہیم نے سنجیدگی سے اس کو دیکھ کر پوچھا۔ آج جب وہ کالج کے لیے نکل رہا تھا تب ابراہیم نے سوچا کیوں نہ وہ اس سے اس کی شادی کے بارے میں بات کرے، کیونکہ صنم لغاری میثم کو لے کر اکثر بہت پریشان رہا کرتی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ میثم شادی کرے اور صنم لغاری کی یہ پریشانی ختم کرے، پر جب آج اس نے میثم سے بات کی تو وہ قطعی اپنی شادی کے لیے تیار نہیں تھا۔ پر جب اس نے میثم سے کہا کہ کیا تمہیں ابھی وہ لڑکی یاد آتی ہے، ابراہیم کے ایسے سوال پر پہلے وہ خاموش رہا، لیکن پھر وہ بولا، میں نے بیوی کے روپ میں سالوں پہلے بس ایک لڑکی کو دیکھا تھا، اور وہ لڑکی نیہا تھی۔ وہ زندگی میں آئی تو مجھے اس میں اپنا آئیڈیل نظر آیا تھا۔ مجھے ایسا فیل ہوتا تھا جیسے وہ ہے تو میں ہوں، وہ نہیں تو میں بھی کچھ نہیں۔ تو کیا تمہیں افسوس ہے تمہیں وہ نہیں ملی جس کی تم نے کبھی تمنا کی تھی؟ ابراہیم کے اگلے سوال پر تنزیہ مسکرایا تھا۔ آپ لوگوں کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ مجھے کوئی پچھتاوا ہے؟ نہیں ہے مجھے کسی بھی چیز کا پچھتاوا۔ میں بس آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سالوں پہلے جس لڑکی میں اپنا آئیڈیل دیکھا تھا وہ مجھے سمجھ نہیں پائی، تو کسی اور سے میں اچھی توقع کیسے رکھوں؟ مجھے اپنی یہ زندگی بہت عزیز ہے، کیونکہ میں کسی کا پابند نہیں ہوں۔ میں جو چاہے جس کے لیے بھی فکر مند ہو سکتا ہوں۔ کوئی میری کمزوری کا فائدہ نہیں اٹھا سکتا، نہ اب کوئی اس کو ہرٹ کرے گا۔ میں اپنا پاسٹ بھلا چکا ہوں، آپ لوگ بھی بھول جائیں۔ میثم کے لہجے میں اب بیزاری کا عنصر صاف ظاہر تھا۔ اچھا سوری، اب میں امی کو سمجھاؤں گا، تم نے تو میری کوئی بات سمجھنی ہے نہیں۔ ابراہیم نے ریلیکس کرنا چاہا۔ تھینک یو۔ میثم نے شکر بھرا سانس خارج کیا کہ چلو اب اس کی اس چیپٹر سے جان تو چھوٹی، کیونکہ وہ جانتا تھا ابراہیم اب صنم لغاری کو اچھے سے سب سمجھا دے گا۔ تم نے اپنی فیملی کے ساتھ بات کی؟ ریان کالج جیسے پہنچا منہا نے فوراً سے اس سے یہ پوچھا تھا، جس پر وہ گہری سانس بھرتا اس کو دیکھنے لگا، جو نیوی بلو شرٹ کے ساتھ وائٹ پینٹ میں ملبوس ہیل ببل چباتی اس کو دیکھ رہی تھی۔ بال اس کے پونی میں مکید تھی۔ وہ لڑکی سراسر ریان کی پرسنالٹی اور ایٹیٹیوڈ سے بہت مختلف تھی، پر اس کے باوجود دونوں کو ایک دوسرے سے محبت تھی۔ یار منو، تمہیں نہیں لگتا تمہیں اپنی یہ ضد چھوڑ دینی چاہیے؟ ریان نے منہ بنا کر اسے کہا۔ ریان، تمہیں پتہ ہے میں اپنی بہن سے بہت پیار کرتی ہوں،
انہوں نے اپنی زندگی میں بہت کچھ جھیلا ہے، میں چاہتی ہوں کہ اب وہ خود بھی خوشیاں دیکھے۔ میں کیسے اپنا سوچ سکتی ہوں؟ اتنی خودغرض نہیں ہوں۔ منہا جلدی سے اپنا سر نفی میں ہلا کر بولی، تمہارے گھر والے ایسا چاہتے ہیں تو میں ان کو پیاری نہیں، وہ خود غرض بن رہے؟ ریان نے پوچھا تو اس کی چپ لگ گئی۔ دیکھو منو، ایسی نہیں ہے کہ خود غرض بن رہی، ہر انسان کو اپنے خوشی حصے کی خوشیاں مل جاتی ہیں۔ اگر اگلے کو دیر مل رہی ہے تو اس میں سامنے والے کا کوئی قصور نہیں ہوتا، اس لیے تم بھی ایسی باتیں مت سوچو۔ ریان نے اس کو پرسکون کرنا چاہا۔ میرا دل نہیں مانتا، وہ گھر کی لاڈلی بیٹی تھی اور دیکھو اب ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ لو میرج کی تھی انہوں نے پر وہ ٹوٹ گئی، کیا تم ان کی تکلیف کا اندازہ لگا سکتے ہو؟ منہا مایوس لہجے میں بولی، نہیں میں نہیں سمجھ سکتا، کیونکہ جس پر بیتتی ہے بس وہ انسان جانتا ہے۔ ریحان نے اپنا سر نفی میں ہلا کر کہا، اگر تمہیں اور موم ڈیڈ کو لگتا ہے مطلب شیورٹی کے لیے اگر انگیجمنٹ کرنا ضروری ہے تو میں تیار ہوں۔ منہا نے گہری سانس بھر کر بولا، شکر تمہیں کچھ سمجھ تو آیا۔ ریان نے باقاعدہ ہاتھ اوپر کیے شکر ادا کیا تو منہا مسکرائی، تمہارے والدین پھر تم ہماری طرف کب آئیں گے؟ میں ان کو پسند آ جاؤں گی نا؟ آخر میں منہا کا لہجہ پریشانی میں ڈوب گیا تھا۔ آف کورس۔ اس کی پہلی بات سن کر ریان کے گلے کی گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ آف کورس تم ان کو پسند آؤں گی، ایسا کیا ہو سکتا ہے؟ وہ ابھی نہ میں چاہتا ہوں میرا کوئی بھائی ان سے ملے، ان سے کچھ بات کرے۔ ریان نے سنبھل کر کہا، اچھا پر وہ کیوں؟ مینا تھوڑا الجھی، اصل میں میرے ڈیڈ کو ابھی پرابلم ہو سکتی ہے، تمہارے فادر سے ملے، انہوں نے ایسی ویسی کوئی ڈیمانڈ تو کی تو ہو سکتا ہے میرے ڈیڈ کے دماغ کا میٹر گھوم جائے اور بات سنبھلنے کی بجائے مزید بگڑے، اس لیے پہلے بھائی سے ملے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ ریان نے وجہ بتائی، ڈیڈ آؤٹ آف کنٹری ہے، اگر تم اپنے بھائیوں کو ان سے ملوانا ہے تو 1-2 ماہ ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ اس بار ارادہ کر چکے ہیں کہ آپ ہی کو کینیڈا سے واپس لے آئیں گے۔ منہا نے کہا تو ریان نے خوشی کو بڑی مشکل سے کنٹرول کیا، اس کے لیے یہ وقت بھی بہت تھا۔ کیا کوئی بات نہیں، 1 سال بعد بھی آئے تو چلے گا، ریان نے جھٹ سے بولا تو وہ ہنس پڑی۔ سب سمجھ آ رہے مجھے تمہارے یہ ڈرامے، ہاتھ میں پکڑی کتاب زور سے اس کے بازو پہ مارتی منہا نے کہا تو ریان اپنا بازو سہلاتا ہنس پڑا۔ 1 ہفتے بعد ابراہیم یوسف یہ دونوں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ واپس جا چکے تھے۔ شہزاد نے بھی اپنے جانے کا پروگرام بنا دیا تھا، آج شام میں وہ جانے والا تھا۔ دوسری طرف محسن لغاری کے یہاں مشک کی شادی کی تیاریاں زور و شور سے ہو چکی تھی اور کچھ مہمانوں کو بھی آج سونیا لغاری کے یہاں آنا تھا، جبکہ اس دن کے بعد مشک کو چپ لگ گئی تھی۔ کالج جانا تو دور، اس نے تو اپنے کمرے سے باہر نکلنا تک بند کر دیا تھا۔ اس کی یہ حالت سونیا لغاری کے خون کے آنسو رلاتی تھی، لیکن وہ چاہا کر بھی اس کے لیے کچھ نہیں کر پاتی تھی۔ میسم خود بھی اس کی شادی کے لیے ہال وغیرہ بکنگ اور سارے ارینجمنٹس دیکھنے میں اس قدر مصروف تھا کہ مشک سے اس کا حال تک پوچھنا بھول چکا تھا۔ جیسے پہلے وہ کبھی کبھار اس کو کال کر دیا کرتا تھا لیکن مشک اٹھاتی نہیں تھی، پھر اس کا نمبر بند آنے لگا تو اس کی مصروفیت کا سوچ کر اس کو تنگ نہیں کرتا تھا۔ زندگی عجیب دوراہے پر آ چکی تھی جہاں سب کچھ ہو رہا تھا، بس وہ نہیں ہو رہا تھا جو کبھی کچھ لوگوں نے ہونے کا سوچا تھا۔ ریان کو بھی کچھ سکون تھا جب ہی وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ناران کاغان آؤٹنگ پر نکل چکا تھا۔ ایک بس میسم تھا جو سب کچھ سنبھالے ہوئے تھا۔ السلام علیکم آنٹی، مشک کہاں ہے؟ راہل نک سک سے تیار ہوتا محسن لغاری کے آپ کے یہاں آ کر سونیا لغاری سے مخاطب ہوا۔ وعلیکم السلام، وہ اپنے کمرے میں، آپ بتائیے خیریت سے آئے؟ سونیا لغاری اس کی اتنی صبح آنے پر کچھ پریشان ہوئی۔ جی سب ٹھیک ہے، میں بس مشک کو لینے آیا ہوں تھا۔ راہل نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ لینے آئے ہو کا کیا مطلب؟ سونیا لغاری سمجھ نہیں پائی۔ لینے آیا ہوں کا مطلب شادی کا جوڑا اس نے خریدنا ہوگا نا، تو میں اس لیے اس کو لینے آیا ہوں، موم نے کہا کہ اس کو پک کرنا ہے یہاں سے۔ راہل نے اس بار تفصیل سے بتایا۔ اچھا پر وہ خود نہیں آئی؟ سونیا لغاری نے پوچھا۔ نہیں وہ نہیں آئی، بیزی تھی، آپ مشک کو بلائیے۔ راہل نے عجلت کا مظاہرہ کیا۔ بلاتی ہوں پر اس کے والد صاحب سے تو پوچھ لوں ایک دفعہ،
اس کے ساتھ مشک کو اکیلے بھیجنا ان کو ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ اس کی ضرورت نہیں کیونکہ میں نے آلریڈی ان کو اپنا پلان بتا دیا ہے، راہل نے جلدی سے بتایا۔ وہ مان گئے؟ سونیا لغاری چونکی۔ جی، نہ ماننے والا اس میں کیا تھا، ہماری شادی ہونے والی ہے۔ ویسے بھی آج میں نے اس کو اپنے کچھ خاص دوستوں سے بھی ملوانا تھا، تو آنے میں ہمیں شام ہو جائیں گی، پریشان مت ہو جائیے گا۔ یہ سب بھی میں ان کو بتا چکا ہوں۔ راہل کی بات سن کر وہ کشمکش میں مبتلا ہوئی۔ ان کو جان کر حیرانی ہوئی کہ محسن لغاری نے مشک کو راہل کے ساتھ اکیلے بھیجنے کے لیے رضامندی دے ڈالی تھی۔ کوئی اعتراض نہیں تھا ان کو، پر وہ ماں تھی، جانے کیوں ان کا دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ کچھ دنوں سے تو ویسے بھی ان کو کچھ غلط ہونے کا دھڑکا لگا رہتا تھا۔ راہل سے ان کو کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا کیونکہ وہ اچھے برتاؤ کے ساتھ ملا تھا۔ تبھی ان کو سمجھ نہیں آیا کہ کیا کرے۔ آنٹی پلیز مشکل سے کہے آ جائے، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ راہل کی آواز پر وہ اپنی سوچوں سے باہر آ کر اس کو دیکھنے لگی۔ آج جانا ضروری ہے کیا؟ اس لیے پوچھ رہے کیونکہ مشک کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے کچھ۔ سونیا لغاری نے بہانہ بنایا۔ انکل نے تو کہا وہ بالکل ٹھیک ہے، پلیز ایک بار دوبارہ سے آپ اس کو چیک کریں اور یہاں بھیج دیں۔ راہل اب اکتا سا گیا۔ مجبوراً پھر سونیا لغاری مشک کے کمرے میں آئی تو دن میں بھی اس کے کمرے میں رات کا سما تھا۔ کمرے کی ساری لائٹس آف کیے، کھڑکی کے آگے پردے ڈالے، وہ چادر خود پر تان کر بیڈ پر سکڑی سمٹی سوئی ہوئی تھی۔ اس کو ایسے دیکھ کر ان کا دل مزید خراب ہوا۔ کمرے کی لائٹ آن کرتی وہ کھڑکیوں کے پاس آ کر پردے ہٹا کھڑکیوں کے دونوں پٹ کھول دیے تاکہ صبح کی تازہ ہوا کمرے میں داخل ہو سکے۔ مشک، مشک، اٹھو، تیار ہو جاؤ، راہل تمہیں لینے آیا ہے۔ اس کے اوپر سے چادر ہٹائے سونیا لغاری نے بتایا۔ ہم مر تو نہیں گئے؟ پھر جنازہ کس خوشی میں پہلے اٹھایا جا رہا؟ مشک طنزیہ لہجے میں بولی۔ خدا کا خوف کرو، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ سونیا لغاری کا دل دہل سا گیا۔ کیوں آیا ہے وہ؟ بیزاری سے اٹھ کر وہ اپنے کھلے بالوں کو کیچر میں قید کرنے لگی۔ یہ کیا حالت بنا ڈالی ہے تم نے؟ 4 دنوں سے تم نے یہ جوڑا پہنا ہوا ہے، بال دیکھو، اپنی شکل کیسی مرجھائی ہے، اتنا سخت مزاج کیوں ہو گیا ہے تمہارا؟ سونیا لغاری فکر مندی سے اس کے پاس جا کر بیٹھی۔ ہماری حالت دیکھنے کا موقع مل گیا آپ کو؟ یہ وقت کہاں سے آیا؟ مشک پھر سے طنزیہ ہوئی۔ مشک، سونیا لغاری نے تنبیہ کرتی نگاہوں سے اس کو دیکھا۔ کیوں آیا ہے وہ؟ مشک پر ان کی گولی کا کوئی خاص اثر نہیں ہوا تھا۔ شادی کا جوڑا دلوانا ہے تمہیں، اس لیے آیا تھا کہ تم اپنی پسند کا لے سکو۔ منگنی والے دن کے جیسا ڈریس مت لینا، سرخ کامدار اچھا والا ڈریس لینا۔ سونیا لغاری نے بتانے کے ساتھ اس کو ہدایت بھی دی۔ مردوں سے کفن لینے کی ورائٹی نہیں پوچھی جاتی۔ مشک کے اندر جیسے گھسا پڑا تھا، یہاں اس کا سب کچھ ختم ہو رہا تھا، اور یہ لوگ کہہ رہے تھے جو کہہ رہے تھے شادی کا جوڑا اچھا خریدنا۔ تم نے کیا قسم اٹھائی ہے میری جان نکالنے کی؟ سونیا لغاری نے افسوس سے اس کو دیکھا۔ ہم آپ کو کوئی ایموشنل اسپیچ نہیں سنیں گے، مشک بے تاثیر لہجے میں بولی۔ مشک، اب تم بدتمیزی کر رہی ہو۔ سونیا لغاری کو غصہ آنے لگا۔ تھینکس ٹو آل آف یو۔ اس کے لہجے میں تشکر نہیں، طنزیہ تھا۔ اچھا، اب بہت ہو گیا تمہارا، اٹھو جلدی سے، اچھی طرح تیار ہو جاؤ، ورنہ وہ اگلی بار مجھے نہیں تمہارے باپ سے کہے گا کہ مشک سے کہے کہ نیچے آئے۔ اس بار سونیا لغاری نے بھی کوئی رعایت نہیں بخشی۔ ہمیں نہیں جانا، مشک نے اپنا سر نفی میں ہلایا۔ خدا کے واسطے مشک، رحم کرو، خود پر نہیں تو مجھ پر۔ سونیا لغاری نے اس بار اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ آپ کو کیا ہوا ہے؟ مشک نے چونک کر ان کو دیکھا۔ کچھ نہ ہو، اس لیے بول رہی ہوں، جلدی سے تیار ہو کر باہر آؤ۔ سونیا لغاری اتنا بول کر اس کے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس کے جانے کے بعد مشک نے ٹھنڈی سانس بھر کر خود کو حلیے پر غور کیا۔ کیا زندگی ہے! خوف سے بڑبڑاتی وہ اپنا سیل فون آن کر کے چارجنگ پر لگا کر واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ 10 منٹ بعد وہ جلدی سے اپنا حلیہ کو سنوار کر باہر آئی تو سیل فون پر میسج ٹیون سنائی دی۔ وہ جو بالوں پر برش پھیرنے والی تھی، برش واپس ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ کر سائڈ ٹیبل پر آ کر سیل فون چیک کیا۔ میسم کے نمبر سے آیا میسج دیکھ کر اس کے چہرے کی رنگت بدلی تھی۔ کیا آپ ٹھیک ہو؟ میسج پڑھ کر اس نے جلدی سے وہ میسج ڈیلیٹ کیا۔
پھر گہرے سانس بھر کر خود کو پرسکون کرنے لگ کی کوشش کی آئی ہیٹ یو تصور میں اس سے مخاطب ہوتی وہ واپس ڈریسنگ ٹیبل کے پاس جا کر کھڑی ہوئی۔ 10 بجے آیا تھا، اب 12 بجے کا وقت ہو رہا ہے، اتنی جلدی کیوں آئی ہو؟ کچھ اور وقت لے لیتی، میں تو فارغ سے انسان ہوں۔ راہل نے مشک کو آتا دیکھا تو تنزیہ لہجے میں بولا، ہمیں اچھا نہیں لگتا کسی کو زیادہ انتظار کروانا، اس لیے جلدی سے آ گئے۔ مشک نے جو جواباً کہا وہ سن کر راہل تلملا سا گیا۔ یہ شال کیوں اوڑھی ہے اتنی لمبی؟ مزار پر نہیں جا رہے، مال جانا ہے، پھر اپنے کچھ دوستوں سے بھی ملوانا ہے، تو مہربانی ہوگی اگر تم یہ اپنا باجی والا حلیہ بہتر بناؤ۔ راہیل نے بیزار کن نظروں سے اس کے سراپے کو دیکھا۔ ہم ایسے چلیں گے، تمہیں مسئلہ ہے تو ٹھیک ہے، ہم نہیں آتے۔ اتنا بول کر مشک صوفے پہ بیٹھ گئی۔ آج تمہاری یہ ساری اکڑ میں نے نہ نکالی تو میرا نام بھی راہیل ہاشمی نہیں۔ بدلے کی آگ میں جھلستا راہل اس کو دیکھ کر شیطانی مسکراہٹ سے سوچنے لگا، اچھا چلو آؤ، تم ایسے بھی بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اپنے لہجے میں شہد ڈوبتا راہل بولا تو مشک حیران کن نظروں سے اس کو بدلتا رویہ دیکھنے لگی۔ پکا؟ مشک کو جیسے یقین نہ آیا۔ ہاں پکا، اب آؤ ورنہ دیر ہو جائے گی۔ جو میں نہیں چاہتا وہ سب کچھ آج نپٹانا چاہتا ہوں۔ اپنی نظریں اس کی وجود پر گاڑ کر راہل جو بولا اس پر مشک کو اپنی چھٹی ہنس الٹ ہونے کا کہنے لگی تھی، پر اس نے اپنا وہم جان کر اگنور کیا اور سر جذبات میں ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کن دوستوں سے ملوانا ہے؟ مشک نے جاننا چاہا۔ ڈونٹ وری، دوستوں کا گروپ ہے، اس میں لڑکیاں بھی تو زیادہ پریشان ہونے کی والی بات نہیں۔ پہلے ہم ہوٹل جائیں گے، پھر اس کے بعد ریسٹورنٹ۔ راہل اس کے ساتھ باہر کی طرف بڑھتا بتانے لگا۔ ہوٹل کیوں؟ مشک رک سی گئی۔ گھبرا تو ایسے رہی جیسے میں اغوا کرنے والا ہوں تمہیں۔ راہل نے خفگی سے اس کو دیکھا۔ ہوٹل کیوں؟ مشک نے اس کی بات اگنور کی، کیونکہ یار وہ وہاں رہ رہے، کھانا ہم پھر الگ جگہ کھائیں گے تاکہ اچھا وقت گزرے، اب تم مزید وقت ضائع نہیں کرو۔ یہ بول کر راہل نے اس کے لیے گاڑی کا فرنٹ سیٹ ڈور کھولا تو مشک بیٹھنے لگ گئی تھی۔ بس ایک بار اس کے فون پر میسم کا میسج آیا۔ ایک چور نگاہ راہل پر ڈالتی مشک نے میسج کھولا۔ میں پریشان ہو رہا ہوں، جواب دو۔ آج صبح سے اچھا نہیں لگ رہا، آپ تو ٹھیک ہو نا؟ اس وقت کہاں ہے اور کیا کر رہی ہے؟ اگر گھر سے باہر ہے تو آیت الکرسی خود پر لازم پڑھنا۔ میں بھی آج ملنے آؤں گا، بہت دنوں سے آپ کو دیکھا نہیں، شاید اس لیے ایسا لگ رہا ہے۔ ایک ساتھ جانے کتنے میسجز میسم کے آنے لگے تھے۔ ایک پل کو سوچا کہ بتا دے کہ وہ ٹھیک ہے، پر جانے کیوں اب ہر ایک سے خفا تھی، خود سے، میسم سے، سب سے۔ تبھی ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کرتی اپنا سیل فون آف کیا اور خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ آج کا دن تم کبھی نہیں بھولو گی، راہل ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر اس کو دیکھ کر بولا۔ اس کے لہجے میں کچھ تھا جو اپنی پریشانی میں مشک محسوس نہیں کر پائی۔ وہ خالی دماغ کے ساتھ بس یہ سوچنے لگی کہ اچانک سے میسم نے اس کو ایسے میسجز کیوں کیے، جیسے وہ بیمار ہو یا کسی خطرے میں۔ وہ تو اچھی بھلی تھی، چاہے دل کی حالت جیسی بھی تھی، خود تو وہ ٹھیک تھی نا۔ یہی سوچتے ہوئے اس نے گہری سانس بھری اور اپنا دھیان بٹانے کی خاطر گاڑی کا شیشہ نیچے کیے باہر کا نظارہ دیکھنے میں مصروف ہو گئی۔ اس کا دھیان دوسری سمت دیکھ کر راہل نے ایک شیشی نکال کر اپنی جیب سے رومال نکالا، پھر بنا دیر کیے رومال میں کلوروفارم ڈال کر مشک کے چہرے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ ارے واہ، آج تو بڑے بڑے لوگ ہمارے غریب خانے پہ آئے ہیں۔ آہل تھانے آ کر جب اپنے کیبن کی طرف آیا تو وہاں میسم کو پہلے سے بیٹھا دیکھ کر اس کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا تم سے ملتا ہوا جاؤں۔ تم بتاؤ کیسا جا رہا ہے تمہارا کام؟ میسم جو موبائل اسکرین کی طرف دیکھتا مشک کے کسی جواب کا انتظار کر رہا تھا، اس کی آمد پر وہ آہل کی جانب متوجہ ہوا۔ ہاں بس اچھا جا رہا ہے، کیس پر کام چل رہا ہے، ابھی دوسرا کیس بھی آج آ گیا ہے۔ آہل اپنی کرسی پر بیٹھتا بتانے لگا۔ اچھا، میسم نے سر کو ہلکا سا خم دیا۔ تم بتاؤ آج کل کیا چل رہا ہے؟ آہل نے اس کو دیکھ کر پوچھا، جس کے چہرے پہ کچھ پریشانی کے تاثرات تھے۔ میں بس مصروف ہوں تھوڑا، گڑیا کی شادی میں وقت کم بچا ہے، سمجھ نہیں آ رہا کیسے سب مینج ہوگا، بہت کچھ رہتا، ابھی میں چاہتا ہوں سب کچھ پرفیکٹ ہو۔ اپنا فون ٹیبل پر رکھتے میسم نے بتایا، سب کچھ اچھے سے ہو جائے گا، تم پریشان نہیں ہو۔ کافی ویک بھی لگ رہے ہو۔ آہل فکر مند ہوا۔ اچھا، پر مجھے تو ایسا کبھی فیل نہیں ہوا۔ میسم چونک کر بولا، ہاں
आहिल आगे मज़ीद कुछ कहता उससे पहले लैंडलाइन पर आती कॉल ने उसको अपनी तरफ मुतवज्जा किया। 1 मिनट। वो माजरत खा नज़रों से मिसम को देखता कॉल उठाने लगा। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं एसपी आहिल बात कर रहा हूँ। आप बताएं क्या मदद कर सकता हूँ मैं आपकी। आहिल कदरे संजीदगी से बोला, अच्छा आप घबराएं नहीं, जिस होटल में आप हैं वहाँ का जल्दी से एड्रेस बताएं। मिसम को कुछ लिखने का इशारा करता वो कॉल पर बोला। मिसम ने पास पड़ा रजिस्टर और पेन पकड़कर जल्दी से आहिल का बताया हुआ एड्रेस उसमें लिखा। घबराने वाली कोई बात नहीं, आपको कुछ नहीं होगा, मैं वहाँ पहुँच रहा हूँ अपनी टीम के साथ, संजीदगी से बोलकर आहिल ने क्रेडिल वापस अपनी जगह पर रखा। क्या हुआ, बहुत परेशान लग रहे हो। मिसम ने उसको परेशान देखकर जल्दी से पूछा। सॉरी यार, आज तुझे टाइम नहीं दे पाऊंगा, इमरजेंसी में जाना पड़ रहा है। आहिल अपना सेल फोन और चाबियां उठाता उससे बोला, वहाँ पर हुआ क्या है, किसका फोन था। मिसम ने जानना चाहा। किसी लड़की का फोन है, उसने बताया। होटल के पास एक एरिया है जहाँ उसको अगवा करके रखा गया है और वहाँ बस वो नहीं और बहुत सारी लड़कियां हैं, तो मुझे वहाँ जाना पड़ेगा। आवाज़ से वो काफ़ी घबराई हुई सी थी। आहिल अपनी कैप पहनकर बताने लगा, मैं चलूँ के साथ। मीसम ने पूछा, नहीं शुक्रिया, ये हमारा काम है, मैं देख लूँगा, तुम बस दुआ करना। आहिल उसके बगल गिर होता मुस्कुरा कर बोला, ऑल द बेस्ट, लेकिन अगर तुम कहो तो मैं आ सकता हूँ। मीसम ने फिर से कहा, तुम पहले से मुझे थके हुए लग रहे हो, मेरी मानो, घर जाके आराम करो, ये मैं देख लूँगा। आहिल ने नरमी से कहा, थका हुआ तो वाकई में हूँ, चलो फिर मिल लेंगे। मीसम ने गहरी सांस भरकर कहा तो आहिल सर को जंबिश देता अपनी टीम को अलर्ट करने लगा। मीसम भी पुलिस स्टेशन से बाहर निकलता चला गया, इस बात से अक्सर अनजान कि अपना फ़ोन वो अंदर ही छोड़ आया था। आगे के रास्ते में वो तंग गलियों के जैसा पता चला उनको। अब तक उन्होंने बाकी का रास्ता पैदल जाने का सोचा, क्योंकि जहाँ का एड्रेस उन्हें मिला था वो ज़्यादा दूर नहीं था। तभी अपनी गाड़ियाँ होटल के पार्किंग एरिया में खड़ी करके वो जाने लगे तो आहिल खटक गया। गर्दन मोड़कर बेसाख्ता उसने होटल में दाखिल होते लड़का लड़की उसके पास से गुजरे थे। उन्हें देखकर आहिल को ये महसूस हुआ जैसे लड़के के साथ जो लड़की थी वो कोई और नहीं बल्कि मीसम की गुड़िया थी। गुड़िया किसी लड़के के साथ होटल में क्यों आएंगी। आहिल को ये ख्याल बेसाख्ता दिमाग में आया था। तभी अपना वहम समझकर वो आगे जाने लगा, लेकिन उसका दिल नहीं माना। एक बार कन्फर्म करने में क्या जाता है, क्या पता वो गुड़िया हो। मुझे इग्नोर नहीं करना चाहिए। एक नतीजे पर पहुंचकर उसने अपनी टीम को आगे जाने का इशारा किया और खुद होटल के अंदर दाखिल होकर सबसे पहले रिसेप्शन की तरफ आने लगा। तो वहां से राहिल को चाबियां पकड़ कर देखकर एक लम्हे को लगा था उसको ये पहचानने में कि ये मुश्क का मंगेतर था। बेइख्तियार उसकी नज़र मुश्क पर पड़ी तो आंखों में बेयकीनी उतर आई। उसको यकीन नहीं आ रहा था जो वो देख रहा था वो सच था या फिर उसकी आंखों का धोखा। राहिल ने जिस तरह से मुश्क को पकड़ रखा था, ऐसे में बस वो उसके चेहरे की एक साइड देखकर पहचान गया था, पर उसकी आंखें बंद है या खुली वो आहिल देख नहीं पाया था। अपने हवास बहाल करते वो उनके पीछे जाने लगा था, साथ में सेल फोन जेब से निकाले और मिसम का नंबर डायल करने लगा जहां मुसलसल बेल जा रही थी, पर कोई कॉल उठाने वाला नहीं था। मिसम, यार फ़ोन उठा, इससे पहले कुछ गलत हो जाए। हड़बड़ाए कुछ लहजे में बड़बड़ाता वो दोबारा उसका नंबर डायल करने लगा तो चौंक उठा, क्योंकि उसकी एक गलतफहमी की वजह से राहिल उसकी नज़रों से ओझल हो गया था। अपनी कम अकली पर हजार बार लानत भेजता वो मीसम के घर के नंबर पर कॉल करने लगा, इस उम्मीद के साथ कि शायद वहां से कोई कॉल आ उठा ले। मीसम अपने घर आने की बजाय मुश्क से मिलने उसकी तरफ आया था, जहाँ उसको पता चला कि वो राहिल के साथ अकेले शॉपिंग पर आई है। ये जानकर उसका मूड बिगड़ा था। चची, अकेले कैसे भेज दिया, मुझे बता दिया होता, मैं साथ चला जाता या आप चली जाती। मीसम के लहजे में नागवारी, नापसंदगी, गुस्सा और जाने क्या कुछ शामिल था। खुद कैसे जाती जबकि तुम्हारे चचा ने खुद इजाज़त दे रखी थी। सोनिया लुगारी ने गहरी सांस भरकर बताया, काफी लिबरल माइंड नहीं हो गए चचा। मीसम तंजिया हुआ, क्या कहा जा सकता है। अच्छा, मैं गुड़िया को कॉल करता हूँ, वो कहाँ है, फिर जाता हूँ मैं उसके पास। मीसम इतना बोलकर अपना फ़ोन टटोलने लगा जो उसको ना मिला। एक ख्याल के तहत ज़ोर से उसने अपनी आंखों को बंद करके खोला। मैं फ़ोन भूल आया हूँ, आप ऐसा करें, गुड़िया को फ़ोन करें और पूछे कि किस मॉल में गए हैं। मीसम ने कहा तो अपना फ़ोन लेने गई। 2-3 घंटे हो गए, क्या पता वो आने वाले हो। कहा तो ये मीसम को तसल्ली देने के लिए था,
اور ان کی بات نے میسن کو مزید عجیب کیفیت میں مبتلا کر دیا۔ وہ اتنے وقت سے اکیلے راہل کے ساتھ تھی، یہ خیال ہی اس نے اندر وحشت دوڑا رہا تھا۔ کشمکش میں مبتلا میسم اپنی شرٹ کا اوپری بٹن کھولنے لگا۔ اچانک سے اس کو آکسیجن کی کمی محسوس ہونے لگی۔ فون بند جا رہا ہے اس کا، سونیا لغاری نے بتایا۔ پہلے تو آن تھا۔ فوراً اس کی زبان سے یہی الفاظ نکلے، شاید چارجنگ ختم ہو گئی۔ انہوں نے اندازہ لگایا کافی لاپرواہ ہو گئی ہے وہ۔ پریشانی سے بڑبڑا تھا وہ جانے کے لیے پڑتا جب سونیا لغاری نے اس کو مخاطب کیا۔ پریشان مت ہو راہل، اب کوئی غیر نہیں، شام تک واپس آ جائے گا۔ راہل کسی سے ملوانا بھی تھا، وہ یہ سب بتا کر گیا ہے۔ جی، یک لفظی جواب دیتا میسم پھر رکا نہیں۔ اپنے گھر آ کر سیدھا کمرے میں جانے کا ارادہ رکھتا تھا جب لینڈ لائن پر آتی کال نے اس کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ ہیلو! ہال میں کسی کو نہ پا کر میسم نے خود کال اٹھانے کا سوچا۔ آہل بات کر رہا ہوں، تمہیں کچھ بتانا تھا۔ دوسری طرف آہل جھٹ سے بولا، تم تو ضروری کام کے لیے گئے تھے نا؟ میسم چونکا، جو ابھی میں بتانے لگا ہوں وہ بھی بہت ضروری ہے۔ آہل نے بتایا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ کیا ہوا ہے جلدی سے بتاؤ۔ میسم کو بھی فکر مندی ہوئی۔ میں نے گڑیا کو راہل کے ساتھ ہوٹل میں جاتا ہوا دیکھا ہے، جہاں راہل نے ایک کمرہ بک کروایا ہے۔ آہل کی بات پر اس کی ماتھے کی رگیں ابھری تھی۔ اندازہ ہے کہ کیا بکواس کی ہے ابھی تم نے؟ یقین جانو اگر سامنے ہوتے تو میں تمہارا سر کھول دیتا۔ میسم بھڑک اٹھا، غصہ کرنے کا وقت نہیں، میری بات کا یقین کرو۔ میں نے ریسیپشن سے بات کی، شاید کسی اور نام سے کمرہ لیا ہے، پر کمرہ لیا ہے۔ اب وہ کون سا ہے تم آؤ پھر ڈھونڈتے ہیں۔ آہل جانتا تھا اس کے ریئیکشن کے بارے میں، جبھی تحمل سے بولا، وہ گڑیا نہیں ہو سکتی۔ میسم کا دل نہیں مانا۔ تم بس جلدی سے آ جاؤ، جگہ کا تمہیں پتہ ہوگا۔ یہ بول کر وہ کال کاٹنے والا تھا جب اسپیکر پر میسم کی آواز ابھری، میں آ تو رہا ہوں لیکن تمہاری بات غلط ثابت ہوئی تو بھی گڑیا کے بارے میں ایسے الفاظ نکالنے کی کڑی سزا دوں گا میں۔ میسم کے لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی۔ جان سے مار دینا، میں خود تمہیں اپنی سروس گن دوں گا، مجھے شوٹ کر دینا کسی سنسان جگہ پر۔ آہل نے سنجیدگی سے کہا، بے فکر رہو، اتنی آسان موت نہیں مار دوں گا۔ میسم تنزیہ ہوا، ٹھیک ہے کتوں والی کرنا، پر ایک بات واضح کر لوں، میں نے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا، بس وہ بتایا جو میری آنکھوں نے دیکھا۔ میں چاہتا تو یہ بات چھپا بھی سکتا تھا، پر مجھے لگا بھی تمہیں بتانا ضروری ہوگا۔ آہل کی بات پر وہ بنا کچھ کہے ریسیور رکھتا تیز قدموں کے ساتھ باہر کی طرف نکل گیا۔ اس کی ہر آتی جاتی سانس یہ دعا مانگ رہی تھی کہ جو ابھی آہل نے بتایا وہ غلط ہو۔ مشک کو ہوش کافی دیر بعد آیا تھا۔ جب اس نے اپنی آنکھوں کو کھولا تو کسی نئی جگہ پر خود کو دیکھ کر وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی اور چاروں طرف جائزہ لیتی وہ ہراساں ہوئی۔ خود کو لگژری کمرے میں دیکھتا پا کر اس کو کسی انہونی کا احساس کا شدت سے ہوا۔ اس نے یاد کرنا چاہا اس کے ساتھ کیا ہوا۔ دماغ پر زور دینے پر اس کو کچھ ٹھیک سے یاد نہیں آیا۔ اس کو بس اتنا یاد آیا کہ وہ راہل کے ساتھ باہر جانے والی تھی، وہ گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوا اس کو یاد نہ آیا۔ ہم اغوا تو نہیں ہو گئے؟ یہ خیال جیسے اس کے دماغ میں آیا وہ خوفزدہ ہوئی۔ ساتھ میں تو راہل بھی تھا، ایسا تو وہ بھی اغوا ہو جانا چاہیے تھا۔ دوسرا اغوا ہونے والے لوگ ایسی جگہ تھوڑی نہ ہوتے ہیں۔ مجھ کو خود سے تانے بانے جوڑنے میں مصروف ہو گئی تھی۔ ہمیں جلدی سے باہر جانا چاہیے۔ کسی کو بھی نہ پا کر دوسرا کچھ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جب اتنا کہتی وہ باہر جانے کے لیے بھاگنے والی تھی جب اچانک دروازہ کھول کر راہل کمرے میں داخل ہوا۔ کیا تم ہمیں یہاں لائے ہو؟ دروازہ کھولو، ہمیں باہر جانا ہے۔ اس کو دروازے کو لاک لگاتا دیکھ کر مشک اتنا کہتی اس کو ہٹانے والی تھی جب سختی سے اس کا بازو دبوچے راہل نے بیڈ کی طرف اس کو دھکا دیا۔ خاموش یہیں بیٹھی رہو ورنہ وہ حال کروں گا کہ یاد رکھوں گی۔ ہاتھ میں پکڑا شاپر اس کی طرف پھینکتا وہ گررایا، ہمیں باہر جانا ہے، ہٹو تم۔ خود پر اوڑھی شال کو مضبوطی سے تھامتی وہ پھر سے اٹھ کر جانے لگی جب راہل نے اس کو بالوں سے پکڑا۔ بڑا اچھلتی ہو، بڑا غرور ہے نا تمہیں خود پر۔ اس کزن پر دیکھتا ہوں آج تمہیں مجھ سے کون بچاتا ہے۔ اس کے بالوں پر اپنی گرفت مضبوط کرتا وہ جو بولا اس کو سن کر مجھ سے خطرہ محسوس ہوا۔ کیا مطلب؟ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی زبان لڑکھڑائی۔
हाँ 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 हाँ, उसकी उड़ी रंगत देखकर राहिल बेहंगम कहकहा लगाने लगा। बाल छोड़ो, हमें दर्द हो रहा है। मुश्क ने उससे खुद को आज़ाद करवाना चाहा। अच्छा, कितना दर्द हो रहा है? राहिल ने मजीद दबाव बढ़ाया तो मुश्क ने सख्ती से अपने होठों को भींच कर अपनी सिसकी को दबाया। 2 सालों से मुझे इस दिन का शिद्दत से इंतजार था कि कब तुम मेरे सामने यूं बेबस होंगी। बालों को झटका देकर उसको दूर करता राहिल नफरत अंगेज लहजे में बोला, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है राहिल। हम तुम्हारी मंगेतर है, तुम्हारे साथ कुछ दिनों में शादी है और ये तुम क्या सोचे हुए हो? मुझको समझ नहीं आया कि क्या करे, तभी उसको यही याद करवाया। शादी? राहिल हैरान हुआ। हाँ, शादी। और हमें कोई जोड़ा नहीं लेना, ना किसी से मिलना है, हमें बस बाहर जाना है। सर में उठते दर्द को नज़रअंदाज करती ये बोलकर मुश्क उसके सामने से हटाने लगी। चटाक चटाक एक साथ न जाने उसके चेहरे पर कितने थप्पड़ मार के उसके वजूद से शॉल को उतारे दूर फेंक कर राहिल ने सर्द नजरों से उसको देखा, जिसको अपना सर घूमता महसूस हो रहा था। वो मुश्किल दीवार का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाती वो नीचे गिरी और अपनी शॉल को देखने लगी। खुद को यूं बेपर्दा होता देखकर उसका दिल डूब मरे। राहिल, मुश्क बेयकीन नजरों से उसको देखती अपनी शॉल उठाने लगी जब राहिल ने उसको अपने रूबरू खड़ा किया। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम जैसी कैरेक्टरलेस लड़की से शादी करूंगा? राहिल नफरत से उसका जबड़ा दबोच कर बोला। चटाक! खबरदार! खुद को एक झटके से छुड़ाती मुश्क ने खींचकर उसके चेहरे पे मारा। अपने बारे में सब कुछ सह भी जाती, लेकिन अपने लिए ऐसा गिरा हुआ लफ्ज़ कभी नहीं सुन सकती थी, खास तौर पे इससे जिसका अपना कोई कैरेक्टर नहीं था। मेरे पिंजरे में कैद होके मुझ पर हाथ उठाती हो? राहिल ने आगे बढ़कर उसको पकड़कर बेदर्दी से बेड पर पटक दिया। अल्लाह! बेडशीट को मुट्ठी जकड़ती वो तकलीफ से कराई। जिसको याद करना है याद कर लो, पर आज मेरी वहशत और बदले के दरमियान कोई नहीं आएगा। उसका रुख सीधा किए राहिल ने तंजिया कहा तो मुश्क का सर खुद ब खुद नफी में हिला। गुड़िया कहाँ है? आहिल के बताए हुए एड्रेस पर पहुंचता मीसम ने संजीदगी से पूछा। रूम नंबर मालूम नहीं हो सका। पुलिस वाला समझकर रिकॉर्ड तो देखने दिया, पर नाम चेंज होने की वजह से पता नहीं लगा कि वो किस रूम में गए। आहिल ने बताया तो जोर से हाथ की मुट्ठी को मीसम ने पिलर पे मारी। गए नहीं, ले गया है वो मेरे गुड़िया को। धोखे से ले गया है, मैं उस कमीने को छोड़ूंगा नहीं। मीसम बेचैनी और इज़्तिराब की मिली-जुली कैफियत में कहता रिसेप्शन की तरफ जाने वाला था जब राहिल उसके रास्ते में हाइल हुआ। वहाँ से कुछ हासिल नहीं होगा, मैं वहाँ से तसल्ली कर आया हूँ। आहिल ने संजीदगी से बताया। होटल बड़ा है, सारे कमरे देखूंगा तो वक्त ज़ाया होगा। मैं अपनी गुड़िया को खतरे में नहीं छोड़ सकता, वक्त बहुत कम है। मुझे देखना है कि आज के दिन कितनी बुकिंग हुई है, हम पहले वहाँ जाएंगे। निसम बेकरारी से बोला। आज सिर्फ 2 लोगों ने बुकिंग करवाई जो मैं चेक कर चुका हूँ। राहिल ने अलग से नाम यहाँ पहले ही कमरा लिया हुआ था। आहिल ने बताया तो मीसम का दिल डूब कर उभरा। तुम मुझे कॉल करने की बजाय उस कमीने राहिल से गुड़िया को अलग क्यों नहीं किया? तुम्हें अंदाजा है अब वो किस हाल में होंगी? मीसम उस पर चौड़ दौड़ा। मुझे अपनी गलती का एहसास है, मुझे उसका पीछा करना चाहिए था, पर यार गुस्सा होने से पहले कुछ नहीं होगा। हमें आराम से सब कुछ करना है, बगैर किसी वारंट के मैं होटल यूँ सारे सारे रूम्स भी चेक नहीं कर सकता। आहिल ने अपनी मजबूरी बयान की। वारंट की ऐसी की तैसी, जब तक जाए मैं तब तक जाने को कुत्ता मेरी गुड़िया के साथ क्या कर जाए और तुम्हें कानून की पड़ी है? मीसम कुछ भी सुनने को तैयार नहीं था। तुम्हें क्या पता वो ज़बरदस्ती ले गया हो सकता है वो अपनी मर्जी के साथ गई हो। देखो मीसम, वो कोई छोटी बच्ची नहीं जिसको किसी चीज़ का अता पता ना हो। आहिर की बात पर मीसम का दिमाग पल में घूमा था। अगर मुझे सालों पुरानी दोस्ती का लिहाज नहीं होता तो इस बकवास करने की जुर्रत पर मैं बगैर किसी वारंट के तुम्हें कबर यहीं खोद देता। और अगर उसका गिरेबान पकड़कर मीसम जख्मी शेर की तरह गुर्राया। मैंने अपनी टीम को यहाँ बुलाया, वो यहाँ आएंगे और सारे रूम चेक करेंगी। तब तक मैं और तुम अलग अलग तरफ जाते हैं। आहिल उसके साथ अपने गिरेबान से हटाए संजीदगी से बोला।
मुझे रिकॉर्ड वाला रजिस्टर लेके दो। एक हफ्ते में जितनी भी बुकिंग हुई मुझे उसकी लिस्ट चाहिए। हो सकता है वहाँ कोई मशकूक नाम से मिल जाए। मीसम किसी उम्मीद के तहत बोला, मशकूक नाम कैसे मिलेगा तुम्हें? आहिल ने ताज्जुब से उसको देखा। तुम ले आओगी या मैं खुद जाऊं? मेरा तरीका शायद तुम्हें तुम्हारे कानून के खिलाफ लगे, इसलिए मेरी बात मानो। मीसम जिस अंदाज में ये बोला वो सुनकर आहिल ठंडी सांस भरता नाचार उसकी बात पर मजबूर हो मानने पर मजबूर हुआ। हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तुम्हारा प्लीज हम यहाँ से जाने दो। मुश्किल से सिसकते उसके आगे हाथ जोड़े। उसको अब समझ नहीं आ रहा था क्यों आज बार बार मीसम उसके लिए फिक्रमंद हो रहा था। यही तो देखना चाहता था वो। अल्लाह, मेरी ख्वाहिश पूरी होगी। वो बेबाकी से उसके गाल पर उंगली ट्रेस करने लगा। दूर दूर रहो। उसको धक्का देती वो जल्दी से बेड से नीचे उतरी। दरवाजे के पास पहुंचकर दरवाज़ा पीटने लगी। कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए अभी मेरी बात मानो। ये ड्रेस पहनकर बाहर आ जाओ। कुछ यादगार तस्वीरें बनाएंगे। राहिल के लहजे में कुछ था जिसको महसूस करती वो कांप उठी। ये तुम क्या बोल रहे हो? हम तुम पर भरोसा करके आए थे। मुझको दरवाजे में जैसे घुसने लगी थी। अपनी हिफाजत कैसे करे उसको कुछ सूझ नहीं रहा था। ओह, भरोसा किया था। ये लो भरोसा। तमस्कुराना नजरों से उसको देखकर उसके कंधे से कमीज को चाक किया तो सख्ती से आंखों को बंद करती वो बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। अपने स्वीट कजिन प्लस कजिन के साथ भी तो अय्याशी करती होंगी ना? आज मुझे भी खुश कर दो। ऐसे ही तो वो तुम्हारे आगे पीछे नहीं गिरता साला। कमीना की नज़र हट्टी कहाँ है तुम पर से? अल्फाज नहीं थे, तीर था। उसको अपने सीने पर पियुस्त होता महसूस हो जा। चुप कर जाओ, खुदा के वास्ते चुप कर जाओ। खुद को ढांपने की नाकाम कोशिश करती वो नीचे बैठी चली गई। सच कड़वा होता है डार्लिंग। रानों के बल उसके पास बैठते वो बाज ना आया। हमारा और उनका रिश्ता क्या है ये तुम जैसा हवस परस्त इंसान कभी नहीं समझ सकता। हाथ शाल की तरफ आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ाती उसकी आंखों में आंखें डालकर बेखौफी से बोली, चटाक आंखों के नीचे करो, आंखें नीचे करो अपनी। पूरी कौवा से एक बार फिर उसको थप्पड़ मार कर राहिल ने बोला तो मुश्क का सर इस बार दीवार से लगा था। होठ अलग से फट गया था। मैं हवस परस हूँ तो मेरी ये हवस आज तुमने पूरी करनी है। मैं तो पहले ही सब कर जाता, पर वो खबीस हर वक्त तुम्हारा बॉडीगार्ड बना फिरता था। चलो, कभी तो उससे जान छूटी। पहले मुझे खुश करो, फिर चली जाना जिसके पास भी जाना है। उसकी शाल को मुश्क की पहुंच से दूर करता वो खबासत से बोला, अल्लाह से डरो। पीछे को खिसकने की कोशिश करती वो उसको खौफ खुदा का याद दिलागी। नॉर्मल है बेबी। इसको दीवार से जुड़ता देख के वो मजीद उसके नज़दीक होने लगा था। हटो। उसके सीने पे हाथ मारती वो दूर करने लगी, पर राहिल का मुकाबला करना उसके बस की बात नहीं थी। बाजू के ऊपर से फटी हुई कमीज, होठ और माथे पर बहता खून, उसमें हिम्मत जैसे खत्म होती जा रही थी। बेसाख्ता वो दिल में अल्लाह को याद करती अपनी आंखों की सख्ती से बंद कर गई। उसका पूरा वजूद कपकपा सा गया। ड्रेस वर्क कभी पहन लेना, अब मजीद वक्त ज़ाय नहीं करते। राहिल का लहजा अजीब हो गया था। वो दूसरे बाजू की तरफ अपना हाथ बढ़ाकर फिर से वही सब करने का इरादा रखता था जब अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुला था। अचानक ये सब होता देख राहिल आंखें फाड़े दरवाजे को देख रहा था, लेकिन अभी वो कुछ समझता कमरे में मीसम दाखिल हुआ था। उसको देखकर राहिल के चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थी। मीसम के चेहरे के तने हुए तासुरात देखकर उसका माथा पसीने से शराबोर होने लगा था। मीसम ने एक नफरत भरी नज़र उस पर डालकर मुश्क को देखा तो उसका दिल डूब कर उभरा। जो सिकड़ समेट कर बैठी अपनी आंखों को नीचे सर नफी में हिला रही थी। उसकी फटी हुई कमीज, माथे और होठ पर जमा हुआ खून के साथ गालों पर सुर्ख उंगलियों के निशान देखकर मीसम ने जोर से अपने हाथों की मुट्ठियों को बंद करके खोला था। नीचे गिरी शॉल को उठाकर मुश्क के गिर्द उड़ता मीसम भागने की कोशिश करते राहिल को उसके पुश्त से शर्ट को दबोच कर अपनी तरफ किया। जोरदार लात उसके पेट पे मारकर एक घूंसा उसके चेहरे पे दिया। एक हाथ पीठ और दूसरा मुंह पर रखता वो दर्द से बिलबिलाया उठा था। जब भी उसको कुछ अजीब महसूस हुआ तो फ़ोन मुँह पर से मुँह हाथ हटाता अपने हथेली को देखा तो उसकी आंखें खुली की खुली रह गई, जहाँ खून के साथ साथ उसके दो दो दांत भी मौजूद थे। वो मज़ीद भरासा होता पीछे खिसकने लगा था जब मिसम की नज़र
गुलदान पर गई तो बिना मुंह से एक लफ्ज भी निकाले वो पूरी कुव्वत से गुलदान उसको मारकर उसका सर फाड़ने का इरादा रखता था, जब अचानक कमरे में कोई दाखिल हुआ। रुक जाओ मिसम! अचानक कमरे में मौजूद मोहसिन लगारी की चिंगारती आवाज़ सुनकर वो झटके से मुड़ा था, लेकिन कमरे में मोहसिन लगारी के साथ साथ हसन लुगारी, सनम लुगारी और दो मजीद ख्वातून को देखकर मिसम समझ नहीं पाया वो कैसा रिएक्ट करे। उन सबको ऐसे देख अचानक देख इतना कंफ्यूज हो गया था, ये ख्याल भी उसके दिमाग में नहीं आया इन सबको यहाँ का पता किसने दिया। तुम आकर देख लो अपने भाई का कारनामा। मोहसिन लुगारी के बात पर चौंक कर उनके पीछे देखने लगा, जहाँ शहजाद भी अंदर आ रहा था। उसके चेहरे पर जाने कैसे तासुर थे, जो मीसम ठीक ठकने पर मजबूर हुआ। इन सब की आमद राहिल के लिए भी गैर मुतवक्का थी। खास बाख्ता नहीं हुआ था, इस बार उसको मौका मिला निशाना, इसलिए वो लड़खड़ाते कदमों के साथ उठ खड़ा हुआ। आपके इस नाम यहाँ बेटे ने मेरी होने वाली बीवी पे हाथ साफ करने की कोशिश की है, राहिल ने साथ बैठी मुश्क की जानिब इशारे से कहा। वो सुनकर मीसम के गले की गिल्टी उबर कर मातम हुई। तुम्हारी हड्डियां आज मैंने लाखों में ना तोड़ी तो कहना। गुस्से से आग बगोला होता मीसम उसको मारने वाला था, जब शहजाद उसके बीच में आया। भाई हट जाए, मैं इस कमीने को जान से मार दूंगा, इसने मेरी गुड़िया को हर्ट किया है और अब बकवास कर रहा है। मीसम गुस्से से पागल होने के दर पे था। झूठ बोल रहा है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है और दोनों को रंगे हाथों पकड़ा है। आप खुद समझ सकते हैं, मैं जब समझाने आया तो ये उल्टा मुझे पीटने लगा। राहिल ने जल्दी से अपनी सफाई दी। क्या वाकई? शहजाद हैरान शदीद हैरानी के तासुर देता मीसम को देखने लगा। भाई, आप इस वाहियात इंसान की बात सुनकर यकीन भी कर रहे हैं? मीसम को राहिल के इल्जाम से ज्यादा शहजाद के रिएक्शन ने दचकाल पहुंचाया था। तुमने छी! शहजाद कुछ बोला नहीं गया, इसलिए रुख फेर कर वो दूसरे सिम से चला गया। गुड़िया है ये मेरी, इन हाथों में पाल कर बड़ा किया है, मेरी उंगली पकड़कर वो चलना सीखी और आपको लगता है मैं ऐसा घिनौना काम करूंगा? मीसम ने वापस उसका रुख अपनी तरफ किया। मुझे घिन आ रही तुम्हारी ये शक्ल देखकर। शहजाद ने वापस अपना रुख पलटा। यहाँ देखिए आप। मीसम उसके सामने आया। मुझे नहीं देखना तुम्हें। शहजाद बाकी सबके साथ जाकर खड़ा हुआ तो मीसम जहाँ था वहीं खड़ा का खड़ा रह गया। उसको यकीन नहीं आ रहा था, सब भाइयों में से शहजाद भी होगा जो उस पर शक करेगा, लेकिन उसकी आंखों में शक नहीं था। फिर क्या था ये वो समझ नहीं पा रहा था, क्योंकि उसको अपनी तरफ देखने तक नहीं दे रहा था। चचा मैं चटाक मोहसिन लुगारी के पास अपने पास आता देखकर मिसर कुछ कहने वाला था, जब उन्होंने बिना उसे सुने जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पे मारा। आप लोगों को मुझसे ज्यादा उस घटिया शख्स पर यकीन है? अपने गाल पर हाथ रखता मीसा मोहब्बत से सबको देखने लगा। हाँ, क्योंकि तुम्हारे करतूतों का पता कोई और हमें पहले से दे चुका है। हमें यकीन तो नहीं आया था, पर यहाँ आकर जो देखने को मिला। हसन लुगारी इतना बोलकर जिन नजरों से मुश्क को देखा, ऐसे में मौसम तड़प कर उठा था। ऐसे ना देखे, वो बेकसूर है, मैं बेकसूर हूँ। हमें फंसाया जा रहा है, ये कमीना अपने गंद साफ करने के लिए चाल चल रहा है। सारा किया धरा इसका है, गुड़िया का ये हाल इस कमीने ने किया है। मीसम ने यकीन दिलाना चाहा, पर कोई भी सुनने को नहीं तैयार था। झूठ मत बोलो मीसम, चचा डैड को फोन आया था। उनके किसी जानने वाले ने तुम्हें और इसके एक साथ यहाँ आता देख लिया था। शहजाद ने भी संजीदगी से कहा तो उसके ऐसे अल्फाज सुनकर मुश्क के अंदर कुछ टूटा था। पहली बार नजर उठाती शहजाद को देखने लगी। कोई कुछ भी कहता उसको तकलीफ नहीं होती, पर जिसने बहन समझकर उसके अपने कंधे पर उठाया था, आज वो सबके साथ मिलकर उसकी जात के परखचे उड़ा रहा था। खुदा का वास्ता है आप तो ये मेरा यकीन करे, ये तो सोचे क्या और इसके बारे में बोल रहे हैं। मिसम झिलझिला सा गया। खुद बोलो ना कि अपने हाथों पर पाला पलसा बड़ा किया, तो ये सब करते हुए शर्म ना आई? भला हम तो शादी पर आए थे, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही माजरा है। दो खातून में से एक ने चटकारा लेकर कहा। अम्मी मिसम सनम लुगारी की तरफ बढ़ा तो उन्होंने अपना चेहरा दूसरी तरफ किया। आज तुम मजीद मेरी नज़रों से गिर गई हो।
یہ شکل دیکھ کر میری دہلیز پر قدم رکھا تو ٹانگیں توڑ دوں گا، ٹانگیں توڑ کر اپنے ہاتھ میں پکڑاؤں گا۔ محسن لغاری بت بن کر بیٹھی مشک کو کھڑا کیے گا تو شال اس کے کندھے سے ڈھلک گئی تھی، پر اس سے پہلے اس کا وجود آیا ہوتا۔ شہزاد نے جلدی سے آگے بڑھ کر اپنا جیکٹ اتار کر اس کو پہنانے لگا تو مشک نے جن نظروں سے اس کو دیکھا، اس پر وہ نظریں چرانے پہ مجبور ہو گیا۔ توبہ توبہ! محسن لغاری سمجھ گئے کہ وہ کیا چھپا رہا تھا۔ تبھی حقارت سے مشک کو دیکھا جو مرنے کے مقام پر تھی۔ تم نے آج مجھے کسی کے سامنے سر اٹھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ حسن لغاری کے قدم لڑکھڑائے تھے۔ ہو کیا گیا آپ سب کو؟ کس کی باتوں پر ایسا اتنا اندھا اعتماد کیا ہے جو اپنے بیٹے پر بھروسہ اٹھ گیا ہے؟ میثم سپاٹ تاثرات چہرے پر سجا ان سب سے جواب طلب ہوا۔ جانتا ہوں میں کہ آپ کس تکلیف سے گزر رہے، اس لیے فکر نہ کریں۔ مشک جیسی بھی ہے میں اس کو اپنانے کو تیار ہوں۔ وہ دو دانت تڑوانے کے باوجود راحیل کو عقل نہیں آئی۔ ارے نہیں! شہزاد نے اپنا سر نفی میں ہلاتا اس کی طرف آیا۔ تمہیں تو میں گڑیا کا ایک ناخن تک نہ دوں۔ میثم نے کھا جانے والی نظروں سے اس کو دیکھا۔ اپنی نیت جو خراب ہوئی ہے تمہاری۔ محسن لغاری تنزیہ ہوئے۔ اللہ جانے کب سے چل رہا ہے یہ سب۔ دوسری خاتون نے بھی چسکا لے کر کہا، خاموش ہو جائے آپ سب، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، سب جھوٹ ہے یہ۔ میثم چیخا، چلاؤ مت، تمہارے چلانے سے سچ جھوٹ میں بدل نہیں جائے گا۔ محسن لغاری نے ناگواری سے اس کو دیکھا۔ میں قسم اٹھانے کو تیار ہوں، میثم بے لچک آواز میں بولا۔ قسم اٹھانے سے گڑیا پر لگا داغ دھل نہیں جائے گا۔ شہزاد تنزیہ ہوا، بھائی پلیز۔ میثم نے بے بسی سے اس کو دیکھا۔ میں مشک سے اب بھی نکاح کر لیتا ہوں، آپ جھگڑا نہیں کریں، راحیل نے فوراً سے کہا تو شہزاد نے دانت پیس کر اس کو کہا، دیکھا جو اس کی بس شادی کی پڑی تھی، تم ایک بہت بڑے میرا مطلب بلڈر کے بیٹے ہو، تمہارے ساتھ ناانصافی نہیں کروں گا۔ تمہارے پاس لڑکیوں کی کوئی کمی ہے، اس لیے تم جاؤ، یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے، ہم خود نپٹ لیں گے۔ شہزاد نے دھکا دے کر اس کو باہر کی طرف ڈھکیلا۔ میری بات، تم جیسے شریف نیک انسان کے لیے ویسی لڑکی ہونی چاہیے، میری بہن کو تو تم ڈیزرو نہیں کرتے، اس لیے جاؤ، خوشیاں باہیں پھیلائے تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ شہزاد اس کو لے کر باہر کی طرف نکلتا چلا گیا۔ بہت ہو گیا تماشا، اب گھر چلنے کی کرے ہر کوئی۔ حسن لغاری نے دو ٹک لہجے میں کہا، فیصلہ گھر میں ہوگا۔ سلم لغاری نے بھی ان کی بات سے اتفاق کیا، یہ لڑکی میرے گھر پہ قدم نہیں رکھے گی۔ محسن لغاری حتمی لہجے میں بولا، بیٹی ہے تمہاری، کہاں جائیں گی وہ؟ حسن لغاری نے ان کو سمجھانا چاہا، ایسی بیٹیوں کا گلا دبا کر مار لینا چاہیے۔ محسن لغاری نے نفرت انگیز لہجے میں گویا ہوئے، ہاں تو دیر کس بات کی، پکڑے ہمارا گلا اور جان سے مار دیں، پر کم از کم بیٹی پہ ایسا سنگین الزام تو نہ لگائے۔ مشک حلق کے بل چلائی، خاموش! محسن لغاری اس کو تھپڑ مارنے والے تھے جب میثم نے ان کا ہاتھ بیچ میں پکڑ لیا۔ خود پر برداشت کیا تھا، گڑیا پر نہیں کروں گا۔ میثم کے لہجے میں کوئی رعایت نہیں تھی۔ دیکھ رہے ہو اس بے حیا کو، سوچا تھا اور کیا نکلا۔ محسن لغاری نے نیچے تھوکا، گھر آؤ۔ حسن لغاری شرمندہ سے ہوئے، میرا یقین کریں پہلے آپ سب، میں سب کچھ بتاؤں گا، میرا نہیں تو راحیل کا ہی یقین کریں گے نا آپ سب لوگ۔ میثم اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا بولا، وہ بھی تمہارا دوست ہے نا، ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہو دونوں۔ محسن لغاری نے نفرت سے سر جھٹکا، مجھے مزید کوئی صفائی آپ کو تو ہرگز نہیں دینی۔ امی، آپ میرا نہیں تو اپنی پرورش کا سوچیں، کیا میری تربیت ایسی ہوئی جو میں ایسا گرا ہوا کام کروں گا؟ ہمیں بھی ایسے سوچ بھی کر بھی نہیں سکتی، یہ بہتان ہے امی مجھ پہ اور گڑیا پر۔ اور اپنی ایسی تزلیل نہ کرے آپ لوگ، کیا آپ کو نہیں پتا وہ میرے لیے کیا معنی رکھتی ہے؟ کیا میں اس کے بارے میں ایسا خیال دماغ میں لاؤں گا؟ امی، یہ سب کرنے کا تو دور، سوچنے سے بھی پہلے مرنا قبول کروں گا۔ میثم ایک امید لے کر سلم لغاری کے پاس جا کر کھڑا ہوتا ہوا بولا۔ اس کی بات سن کر مشک سرخ چہرہ لے کے دیکھنے لگی۔ آج زندگی انہیں عجیب دوراہے پر لا کر چھوڑے ہوئے تھی۔ بس کہا نا، جو بھی بات ہوگی گھر جا کر ہوگی، تو ابھی یہ سب باتیں یہاں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ سلم لغاری بے رخی سے بولی، چچی چپ رہو تم۔ مشک نے روتے ہوئے اب کچھ کہنا چاہا جب انہوں نے بھی مشک کو جھڑک ڈالا، میرے ہوتے ہوئے آپ کو کسی بھی چیز کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ میثم سنجیدگی سے کہتا اس کا گال تھپتھپانے والا تھا جب مشک بے ساختہ دو قدم پیچھے ہوئی تھی۔
اس کی حرکت میسم کو بری لگی تھی، پر جس طرح کے حالات تھے ایسے میں وہ اگنور کر گیا۔ بھائی صاحب، آپ لوگوں کو جو فیصلہ کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس لڑکی کے میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں۔ ہمارے ناک کے نیچے جانے کب سے یہ سب ہو رہا تھا اور ہم میں سے کسی کو کانوں کان خبر تک نہ ہوئی تھی۔ محسن لغاری سخت بپرے ہوئے بیٹھے تھے۔ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے، یہ نہ ہو پھر پچھتاتے پھرے۔ نیسم سنجیدگی سے بولا، تم سب میرے گھر آؤ، آپ گڑیا کو بھی اپنے ساتھ لاؤ۔ حسن لغاری بیچ میں مداخلت کرتے آخر میں صنم لغاری سے کہا تو انہوں نے اپنے سر کو جنبش دینے پر اکتفا کیا۔ آج جو کچھ ہوا تھا وہ سن کر ہر کوئی اپنی جگہ حیران پریشان تھا۔ ابراہیم اور یوسف تک واپس آنے کو تیار ہوئے تھے۔ سونیا لغاری کو گویا چپ لگی تھی۔ ان کی کزنز میں سے جو عورتیں آئی تھیں انہوں نے الگ سے واویلا مچایا ہوا تھا جو سب کے لیے پریشانی کا باعث بنا تھا۔ شادی قریب ہونے کی وجہ سے گھر میں مہمانوں کی آمد رفت جاری تھی اور جس دن وہ آئے اسی دن یہی تماشا ہوا تھا۔ سونیا لغاری کے دل میں ہول اٹھے جا رہے تھے۔ ان کو پتا تھا اگر مجھ کی شادی طے ہوئے تاریخ پہ نہ ہوئی تو ساری زندگی اپنی گھر میں بیٹھی رہیں گی، کہیں سے بھی کوئی رشتہ اس کے لیے نہیں آئے گا۔ مشق کی فکر اب مزید ہونے لگی تھی۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ گویا گئی تو وہ راحیل کے ساتھ ہی، پھر یہ سب کیا اور کیسے ہو گیا۔ میں میسم سے سخت ناراض ہوں، مجھے اس سے امید نہیں تھی۔ شہزاد اپنے ہاتھ کی مٹھی کو بند کر کے کھول کر کہتا، آخر میں اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا تو مشک نے نظریں اٹھائے اس کو دیکھا۔ ایسی کرٹیکل کنڈیشن میں اس نے یہ چیز نوٹ کی تھی کہ یہ اسٹائل میسم کا تھا جو اس وقت شہزاد نے چرایا تھا۔ ریلیکس رہو۔ حسن لغاری نے گہری سانس بھر کر اس کو دیکھا، میں تو کسی کو منہ دیکھنے کے قابل نہیں رہا۔ محسن لغاری کی بات پر مشک کو تکلیف ہوئی تھی۔ اتنا سب کچھ ہو گیا تھا اس کے ساتھ، اب وہ آرام چاہتی تھی، توجہ چاہتی تھی، پر اس کو مل کیا رہا تھا؟ نفرت، دھتکار، بہتان، یہ سب اس کو مل رہا تھا۔ کیسے گھر والے تھے جو اس کے علاوہ ہر ایک کی بات پر یقین کر رہے تھے۔ دکھ سے سوچتے ہوئے اس سے مزید برداشت نہیں ہوا تو وہ وہاں سے چلی گئی۔ میں نے ایک فیصلہ لیا، اگر کسی کو اعتراض نہ ہو تو ایسے گھر کی بات گھر میں رہ جائے گی۔ محسن لغاری کی پریشان شکل دیکھ کر شہزاد نے گلا کھنکار کر کہا، کیسا فیصلہ؟ حسن لغاری نے چونک کر اپنے بیٹے کو دیکھا، جس کو آج سے پہلے نہ انہوں نے سیریس دیکھا تھا نہ اتنے غصے میں۔ وہ تو بڑی سی بڑی بات ہنس کر جھیل جانے کا عادی تھا، پر آج لگ رہا تھا جیسے اس کا یقین بھی بے دردی سے ٹوٹا تھا۔ حسن لغاری نے دکھ سے شہزاد کو دیکھا جس کے چہرے پہ مسکراہٹ کا شائبہ تک نہ تھا۔ جو کچھ ہوا بدنامی کے ڈر سے چھپایا جا سکتا تھا، لیکن اب یہ نہیں ہو سکتا۔ شہزاد نے بولنا شروع کیا، ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، راحیل شادی سے انکار نہیں۔ محسن لغاری نے جھٹ سے بولا، کیا یہ اس بلڈوزر، میرا مطلب بلڈر کے بیٹے کے ساتھ ناانصافی نہیں؟ مطلب کہاں وہ اور کہاں گڑیا؟ نشیش سے اشارہ کرتا وہ راحیل کے بارے میں بول رہا تھا، پر حسن لغاری کے دیکھنے پر اس کا انداز ہوا کہ اس نے اشارہ غلط دیا تو جلدی سے سنبھلا، کوئی اور چارہ بھی تو نہیں؟ محسن لغاری نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، چارہ ہے، آپ بس بکری تلاش کریں۔ شہزاد نے جلدی سے کہا، کیا مطلب؟ وہ سب چونکے، میرا مطلب ہے سارا فساد برپا کرنے کا ذمہ دار میسم ہے۔ دونوں کے درمیان کچھ نہ ہوا تو بھی گڑیا اس کے ساتھ بدنام ہو چکی ہے، تو اس مسئلے کا حل یہی نکلتا ہے کہ دونوں کی شادی کروائی جائے۔ یہ شہزاد نے کوئی فیصلہ نہیں سنایا تھا، بلکہ بم تھا جو پھوڑا تھا اس نے۔ شہزاد! صنم لغاری نے سخت نظروں سے اس کو دیکھا۔ حسن لغاری کو بھی اس کی بات کچھ خاص پسند نہیں آئی تھی۔ یہی حل ہے، ورنہ میں یہ گھر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ میں ہرگز ایسے گھر میں نہیں رہوں گا جس کے بارے میں یہ مشہور ہو کہ وہاں گھر کی بچیوں کی عزت محفوظ نہیں۔ اور امی، آپ پوتے پوتیوں کو بھی بھول جائیے گا، کیونکہ میں یہاں کبھی ان کو بھی نہیں لاؤں گا۔ شہزاد کا لہجہ مضبوط تھا اور سب لوگ مزید پریشان ہوئے تھے۔ میسم نے بہن مانا ہے اس کو، آج جو ہوا اس کے بعد بھی آپ ایسا کہو گی؟ شہزاد کو تعصب ہوا۔ جو بھی ہو، پر دونوں کی شادی ہوئی تو پورا خاندان ہم پر ہنسے گا، کہے گا کیا تھے وہ دونوں، اور اب دونوں کی شادی ہو رہی ہے، ایسے تو لوگوں کو بات بنانے کا اور بھی موقع مل جائے گا۔ صنم لغاری کے دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ امی، کیا آپ کی چچی کے رشتہ داروں کو نہیں پتا؟ شادی نہیں ہوئی تو مزید باتیں بنیں گی، اور ویسے بھی شادی کرنا تو کوئی جرم والی بات نہیں، شریعت بھی اجازت دیتی ہے، کزن سے شادی ہے، بہن کہنے سے کوئی بہن ہو تو نہیں جاتی نا۔ شہزاد نے سر جھٹکا، آج جو کچھ دیکھا ایسے میں بہن بھائی کا لفظ بھی پامال ہو رہا ہے۔ دونوں میں سے کسی ایک نے بھی رشتے کا تقدس نہیں جانا۔
محسن لغاری چپتے ہوئے لہجے میں بولے، تبھی تو بول رہا ہوں شادی کر دے۔ اگر خاندان والے باتیں بناتے ہیں تو بنانے دے، بھلا وہ بھی تو سننے ہی نہ سمجھے اس کی غلطی کی سزا ہوگی، وہ جانے پھر ہمارے سر پہ تو کوئی بات نہیں آئے گی نا۔ شہزاد نے اپنی بات ان کے دماغ میں ایسی چپکانی چاہی جیسے بالوں میں چوئنگم چپک جاتا ہے۔ تمہاری ماں کی بات ٹھیک ہے، دونوں نے جو کیا سو کیا، لیکن ان دونوں کی شادی ہوئی تو پورا زمانہ باتیں بنائے گا۔ تم ریان کو کال کرو اور اس کو فوری واپس آنے کا کہو۔ حسن لغاری بہت سوچ وچار کے بعد بولے، آپ کو کیا لگتا ہے ناانصافی یہ میں نے راحیل کے ساتھ برداشت نہیں کی تو وہ میں اپنے چھوٹے معصوم بھائی پہ کیسے کر لوں گا؟ میرا انصاف یہ گوارا نہیں کرتا امی کہ کوئی کرے کوئی اور بھرے کوئی اور نہیں، غلطی میثم کی ہے تو خمیازہ بھی اس کو بھگتنا پڑے گا۔ شہزاد نے سوچ لیا تھا کہ آج یا تو آر ہوگا یا پار۔ اپنے ہی اپنوں کی کرتوتوں پہ پردہ ڈالتے ہیں ریان ٹھیک رہے گا۔ آپ لگائے فون ریان کو۔ حسن لغاری سنجیدگی سے بول کر صنم لغاری کی طرف اپنا فون بڑھایا۔ میری کسی بات کی اس گھر میں ویلیو ہے یا نہیں؟ شہزاد نے تیز آواز میں کہتا زور سے اپنا ہاتھ ٹیبل پر مار کر اٹھ کھڑا ہوا۔ شہزاد! حسن لغاری نے ناگوار نظروں سے اس کو دیکھا۔ نہیں ڈیڈ، آج دو ٹک بات کھو جائے، میں بیوی والا ہوں لیکن یہاں میری کسی بات کی کوئی ویلیو نہیں دے رہا۔ اگر ایسا رہے گا تو میں کل کو میری بیوی بھی میری کوئی بات نہیں سنے گی۔ بھلا جس کے گھر میں عزت نہ ہو پھر اس کی بھی عزت بیوی کہاں کرتی ہے؟ شہزاد جذباتی سا ہو گیا۔ تمہیں دونوں کی شادی کروانے کی کیا پڑی ہے؟ صنم لغاری نے عجیب نظروں سے اس کو دیکھا کہ کیا آپ لوگوں نے خود بولا کہ ان نون نمبر سے کسی ان نون شخص کا نے بولا کہ یہ دونوں ہوٹل کے ایک روم میں ایک ساتھ تھے، یعنی آؤٹ آف فیملی پرسن بھی یہ بات جان گیا، اور میثم کا کہنا ہے کہ وہاں آہل بھی تھا، دوسرا راحیل بھی۔ بدلے کی خاطر راستہ چن سکتا ہے جس کا حل ایک ہے جو میں آپ سب کو بتا چکا ہوں۔ شہزاد نے سب پہلو ان کے آگے کھول دیے جس پر وہ سب واقعی سوچنے پہ مجبور ہوئے تھے۔ مشک کو میں اپنے گھر میں ہر جگہ ہرگز نہیں دوں گا، پھر چاہے اس کی شادی ریان سے ہو یا کسی اور میثم سے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ محسن لغاری بے حسی کی انتہا پر تھے۔ آپ کیوں خاموش ہیں؟ شہزاد نے کافی دیر تک خاموش بیٹھی سونیا لغاری سے کہا تو بھی وہ کچھ نہ بولی، بس خاموش نظروں سے ایک دوسرے سے تبادلہ ہوا تھا۔ پہلے ایک بار ریان سے بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ حسن لغاری کی سوئی تو جیسے ایک ہی بات پر اٹک گئی تھی۔ میں نے پہلے اس کو کال کی تھی، ساری بات وہ جانتا ہے، ایسے میں اگر آپ نے اس کو چنا کیا تو ایسا نہ ہو پھر وہ گھر ہی نہ آئے، کیونکہ سیل فون وہ پہلے ہی آف کر چکا ہے۔ شہزاد نے سنجیدگی سے بتایا، ٹھیک ہے، پھر میثم کو آگاہ کر دو اس فیصلے سے۔ حسن لغاری نے گہری سانس بھر کر اپنا فیصلہ سنایا تو شہزاد نے سر کو خم دیا، وہ گھر نہیں آیا۔ صنم لغاری کچھ فکرمند ہوئی، آنا تو یہیں ہے اس نے، آپ فکر نہ کرو۔ ان کو تسلی دیتا وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ خاموشی سے لاؤنج سے باہر نکلتا وہ سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ اس بیچ اپنی جیب سے سیل فون نکال کر ایک گانے پلے کیا، تلی والی جوتی، سوٹ ارمانی ڈھٹ ہاؤ لانگی، ٹی شرٹ پانی، گوری گوری گلنا اٹون، نظرہ چرانی، اے جوانی پھر نہیں آنی۔ سواگ سڈا دیسی پر سس کہانی، دگا چھچی پر مٹی گولی کھانی، او غلطی ہوئی انائی، نویں پاویں بُدھی ہے پرانی، اے جوانی پھر نہیں آنی۔ گانا جیسے شروع ہوا فون کو بیڈ کی جانب بے فکری سے اچالتا وہ ایک ایک کر کے اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا۔ جب سارے بٹن کھل گئے تو اس کو اتار کر ہوا میں اچالتا پوری انرجی کے ساتھ ڈانس کرنے لگا۔ رباب جو واش روم سے منہ دھو کر آئی تھی، شہزاد کو یوں ڈانس کرتا دیکھا تو اس کی آنکھیں اور منہ پورا کھلا کا کھلا رہ گیا، لیکن پھر اس نے افسوس نے آ گھیرا۔ اس کو لگا جیسے آج جو کچھ ہوا وہ غیر متوقع تھا اور شاید شہزاد کو صدمہ لگ چکا تھا، پر جو بھی تھا بات اتنی چھوٹی نہ تھی کہ وہ مگن انداز میں ڈانس ہی کرنا شروع کر دیتا۔ شہزی غلط بات ہے، گھر میں اتنا ٹینس ماحول ہے، تم یہاں ڈانس کر رہے ہو؟ تولیہ صوفے پہ رکھتی افسوس سے رباب بولی تو شہزاد ڈانس کرتا ہوا اس کے پاس آیا۔ آئی ایم the baddest creator might gonna be to fabricate it crank
Although William up not distract his body, but it has I made it just like below स्कॉबर तेरे बेबी मुझसे देख कर बोले अस्तगफार। उसके दोनों हाथ थाम कर अपनी तरफ खींचा, पहले अपना पाँव उसके बाएं फिर दूसरा दाएं करके वो उसको भी अपने साथ डांस करवाने लगा। तो बौखला गई, रुको क्या हो गया है तुम्हें, दिमाग ठीक है? रुबाब ने उसके कंधे पर थप्पड़ रसीद किया, जो मगन अंदाज में डांस करने में मसरूफ था। असल होश रुबाब के तब उड़े जब लास्ट पे सिंगर की तरह शहजाद भी जोश में आता, उसको अपनी बाहों में उठाता हुआ उछाल कर खुद अपना एक पाँव दूसरे पाँव के ऊपर रखकर गोल घूमकर वापस उसको गिरने से पकड़ा। रुबाब का पूरा चेहरा सुर्ख था। वो उसके एक्ट पर इतनी हरासा हुई थी कि चीख तक मार ना पाई। अगर शहजाद उसको ना पकड़ता तो ये सोचते हुए उसको झुरझुरी सी आई थी, लेकिन उसकी सोचों से अनजान शहजाद उसको लिए बेड पर ढह गया। उसको बेड पर चित लेटा देखकर साथ में यूं कहकहा लगाता देखा तो तकियों की इस बारिश उसे बारिश कर दी। आज तुमने कसम उठाई थी कि क्या अब मेरी हड्डी पस्ती करनी है? रुबाब ने खुशगमी निगाहों से उसको देखा। तुम्हें ऐसा लगा? मुझे तो लगा तो तुमने डांस एंजॉय किया। कहनिया बेड पर टिका है, अपना गाल हाथों की मिट्टी पर रखता वो उसकी तरफ रुख किया। एंजॉय सीरियसली? घर का माहौल ऐसा है, कितने परेशान है सब, और तुम यहाँ कमरे में वाहियात डांस कर रहे हो। रुबाब अफसोस से कहती बेड से उठ बैठी। परेशान वाकई में हूँ, तभी तो मूड फ्रेश करने के लिए सॉन्ग प्ले की अजीब एनर्जी फील हुई। शहजाद अंगड़ाई लेकर बोला, नजर आई थी वो एनर्जी। रुबाब तंजिया बोली, अच्छा सुनो मिसर मेरी कॉल पिक नहीं कर रहा, तुम उसको कॉल करके यहाँ आने का कहो। शहजाद अचानक संजीदा होता हुआ बोला, आपकी नहीं उठाई तो मेरी उठाएगा? रुबाब ने पूछा, हाँ उठाएगा, तुम करके तो देखो। शहजाद ने अपनी बात पर जोर दिया, अच्छा करती हूँ। ये बोलकर रुबाब ने हाथ बढ़ाकर साइड टेबल से अपना फ़ोन उठाया और मिज़म का नंबर डायल किया। मोहसिन लुगारी के लाख मना करने के बावजूद सोनिया लुगारी मुश्क को अपने साथ घर लाई थी। वो मजीद कोई ज्यादती मोहसिन लुगारी की बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इसलिए इस बार जो उसके दिल ने किया वो किया। मोहसिन लुगारी से पूछा नहीं तक कुछ अगले दिन सोहा और सुमैया भी पहुंच गई थी। जब उनको सच्चाई का पता चला तो दोनों में कोई भी एक कुछ भी बोलने से कासिर था। वो बस गुंग सी मोहसिन लुगारी को देख रही थी, जिनका गुस्सा मुश्क के ऊपर से उतरने का नाम नहीं ले रहा था। अपनी माँ से कहो इस गंद की पोटली को निकाल बाहर करे। मोहसिन लुगारी ने नागवार लहजे में इन दोनों से कहा, डैड आप परेशान नहीं हो, हमें बताए किसका फ़ोन आया था आपको, वो नंबर हमें दे, हम ट्रेस करवाते, क्या सच्चाई है कुछ और हो? सुमैया ने उनको पुरसुकून करने की खातिर कहा तो सोनिया लुगारी ने चौंक कर उसको देखा। वो मुश्किल के खिलाफ नहीं बोली थी, ये उनके लिए हैरानी वाली बात थी। जी डैड, जो भी है मेरा जैसा भी रवैया उनके साथ रहा, या फिर हमने चाहे कभी उसको बहन ना माना, पर वो है हमारा कौन बहन है वो हमारी, और हमारी बहन बदकिरदार नहीं हो सकती। मैंने तो उसको मीसम से नजरें उठाकर बात करता हुआ नहीं देखा। चलो मान लिया कुछ बेतकल्लुफ़ी थी, लेकिन ये गाली है, ना इंसाफ़ी है, ख़ास तौर पर मीसम पे। उसने हमेशा पहली तरजीह मुश्क को दी, कभी ऐसी गिरी हुई हरकत नहीं कर सकता और ना मुश्क उसको इजाज़त दे सकती है। सोहा ने भी सुमैया की बात से इत्तेफ़ाक किया। यानी मैं झूठा, वो फ़ोन कॉल झूठी, जो देखा है वो सब झूठा, सब तुम सब उसके मकरूज़े सही है। मियाँ मोहसिन लुगारी को मज़ीद इश्तियाल आया था। बिना कुछ कहे वो वहाँ से चले गए। पीछे वो तीन खामख़ा एक दूसरे से नज़रें चुराने लगे। इतनी रात कर दी आने में, तुम्हें पता है कल से हम कितना परेशान थे तुम्हारी वजह से। मीसम रात के वक्त जब घर आया तो लॉन में ही उसको यूसुफ, इब्राहिम और शहजाद वालों ने अपने घेरे में ले लिया। मैं मज़ीद अलग से आप लोगों के ताने या इल्ज़ाम तराशी नहीं सुन सकता, जिनकी सुन ली इतनी काफ़ी है। मीसम एक नज़र शहजाद पर डालकर बोला तो उसने सच झटका, सच कड़वा होता है। शहजाद ने जवाबन कहा, मैं आपसे बात नहीं कर रहा। मीसम ने नागवारी से कहा, तुमसे बात करना चाहता कौन है? शहजाद दो बदू हुआ। इब्राहिम और यूसुफ हैरत से दोनों को लड़ता देख रहे थे। लड़ाई तो उनकी हर रोज़ हुआ करती थी, लेकिन आज वो बेयकीनी से दोनों को एक दूसरे के मुकाबले में आता देख रहे थे। अच्छी बात है, आप मेरे मुंह मत लगिएगा। मिसम के लहजे में नापसंदगी थी। मिसम, शेजी होश में हो तुम दोनों? शेजी ये तो छोटा है, तुम तो इतने बड़े होने के सबूत दो। इब्राहिम ने दोनों को झिड़का। छोटा? भाई प्लीज, ये छोटा काका नहीं रहा, बड़ा हो गया है तो मान ली ये बड़ा हो गया है।
بچپن سے اس کی ساری غلطیاں اس لیے نظر انداز کی گئی، یہ چھوٹا ہے اور آج اس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے۔ شہزاد نے نحوس سے سر جھٹکا۔ بھائی میں لحاظ کی خاطر خاموش ہوں، اچھا ہوگا جو آپ لمٹ میں رہ کر بات کریں، میں کچھ اور برداشت نہیں کروں گا۔ میسم نے ہاتھوں کی مٹھیوں کو سختی سے بند کر کے کھولا۔ تم نے لحاظ ہی نہیں چھوڑا، اگر تمہیں لگتا ہے کچھ بچتا ہے تو میں بھی یہی کہوں گا کہ آج ختم کر لو۔ شہزاد کی بات پر گہری سانس بھر کر اس نے خود کو پرسکون رکھنا چاہا۔ تم یہاں آ کر بیٹھو۔ یوسف نے ایک کرسی اس کی طرف جانب کھسکائی۔ مجھے نہیں بیٹھنا آپ لوگوں کے ساتھ، میں جا رہا ہوں یہ گھر چھوڑ کر۔ میسم کی بات ان کے لیے کسی دھماکے سے کم نہ تھی۔ میسم واقعی میں دماغ خراب ہو گیا کہ تمہارا؟ یوسف نے ڈپٹا۔ جی میرا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ مجھ پر جو الزام لگا وہ شاید میں دل پر پتھر رکھ کر برداشت کر بھی جاتا، لیکن مجھے میرے گھر والوں نے اس لڑکی کے ساتھ منسوب کیا جس اس کے ساتھ بدنام کیا گیا، جو میری گڑیا ہے، جو میرے جان سے بڑھ کر ہے۔ اس کے لیے سب کے سامنے مجھ پہ الزام لگایا ہے کہ ہمارے غلط ناجائز تعلقات ہیں۔ چھی، مجھے شرم آتی ہے آپ سب کی سوچ پر۔ الزام لگانے سے پہلے دیکھ تو لیا ہوتا سامنے کھڑا کون ہے۔ وہ کمینہ خبیث گڑیا کو ٹریپ کر کے ہوٹل لے گیا۔ اگر میں ایک منٹ بھی دیر کرتا تو نہ جانے اس کے ساتھ کیا بھیانک حادثہ پیش آتا۔ کسی نے یہ نہیں دیکھا اس کا کندھا آیا ہے، یہ نہیں دیکھا ماتھے سے خون رس رہا ہے، اس کا ہونٹ پھٹا ہوا ہے، گالوں پر انگلیوں کے نشان تھے۔ اس کی اجڑی حالت کسی نے نہ دیکھی، بس جو کسی کمینے شخص نے فون پر بکواس کی اس کو سچ مان لیا۔ راحل تک کی بات کا یقین کیا گیا تھا، پر میں کیا کہنا چاہتا تھا؟ گڑیا کی حالت کیا کہانی بیان کر رہی تھی، اس پر ہر کوئی بہرہ بن گیا تھا۔ میسم بولنے پر آیا تو بولتا چلا گیا، کسی کے کوئی ایسے الفاظ نہیں تھے جو بول کر میسم کو پرسکون کرتے۔ ہم میں تم سے کس تم میں تم سے ہم میں سے کسی نے تم سے کوئی ایسی بات نہیں کی نا، پھر ہم سے کیا ناراضگی؟ ابراہیم کا بات پر وہ چونکا۔ آپ کو مرچ مسالہ لگا کر کسی نے سنائی نہیں ہوگی؟ ٹھیک ہے، کہانی اس لیے ایسا کہہ رہے ہیں، صبر کریں، آپ دونوں بھی سب کی لسٹ میں شامل ہو جائیں گے۔ میسم نے کنخیوں سے شہزاد کو دیکھ کر کہا، یہ تم مجھے دیکھ کر کیوں بول رہے ہو؟ شہزاد کو تک چڑھی۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ میسم ابھی نہ اس کو دیکھے بولا، میں بھی بتا چکا ہوں تم سے بات کرنا میں بھی اپنی توہین سمجھتا ہوں، اور یہاں اگر تمہارے انتظار میں بیٹھے ہو تو یہ نہ صرف نہ تمہاری فکر میں بیٹھے، سب گھر والوں نے مل کر ایک فیصلہ کیا ہے، وہی سنانا تھا تمہیں۔ شہزاد نے جتایا، جب میں یہاں رہوں گا ہی نہیں تو آپ لوگوں کے بنائے ہوئے فیصلے کیوں سنوں؟ میری کیا اہمیت ہے اس گھر میں وہ میں ایک لمحے میں سمجھ گیا ہوں، جب سب کی نظروں میں میرے لیے بے اتنائی تھی۔ آپ سب کی وجہ سے میں گڑیا کی ڈریسنگ تک نہیں کر پایا، تو جانے اس نے خود یا کسی نے اس کے زخم صاف کیے بھی ہوں گے یا نہیں۔ میسم کی آخری بات پہ وہ تینوں تعصب سے اس کو دیکھنے لگے۔ جس کو زیادہ پچھتاوا محض اس بات کا تھا کہ گڑیا کی ڈریسنگ اس نے نہیں کی، باقی باتیں جائے بھاڑ میں، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ ہم بیٹھ کر تحمل سے پہلے ہماری بات سنو، اس کے بعد جو تمہارا فیصلہ ہوگا وہ ہمیں منظور ہوگا۔ ابراہیم نے رسانیت سے کہا تو صرف اس کے لیے وہ بیٹھنے پہ راضی ہوا۔ کیسا فیصلہ؟ گڑیا کہاں ہے ویسے؟ میں کل سے اس سے نہیں ملا، نہ ہماری بات ہوئی، جانے وہ کیا سوچ رہی ہوں گی میرے بارے میں۔ آپ سب نے تو مجھے اس سے نظریں ملانے تک کے قابل نہیں چھوڑا۔ میسم کے اندر پھر سے اشتعال پھیلنے لگا۔ میں کچھ بولوں؟ ابراہیم نے سنجیدہ سے پوچھا۔ جی، میسم نے سر کو خم دیا۔ دراصل جو کچھ کل ہوا اس کو دیکھنے کے بعد ڈیڈ والوں نے فیصلہ لیا ہے، جس میں گھر کی عزت بھی سلامت رہے گی اور گڑیا کی عزت پر بھی کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ ابراہیم نے تمہید باندھنا ضروری سمجھا۔ ہماری عزت، گھر کی عزت اب بھی سلامت ہے، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ میری گڑیا کا دامن بالکل صاف شفاف ہے، کوئی داغ نہیں لگا اس کے دامن میں۔ میسم جلدی سے بولا، اچھا ہم نے مان لیا، پر باقی لوگوں کو یقین نہیں آ رہا نا، کل وہ سب گڑیا کی خالاؤں نے بھی دیکھا تھا، وہ جانے کیا سب مشہور کرتی باتیں، اس لیے بھلائی سب کی اسی میں ہے کہ تمہاری اور گڑیا کی ایک ساتھ شادی کروائی جائے۔ یوسف نے آہستہ آہستہ اس کو چہرے بدلتے تاثرات کو نظروں میں لے کر کہا۔ ابراہیم بھی میسم پر اپنی نظریں جمائے بیٹھ گیا تھا، البتہ اس کا خون
छलकाने की हद तक होता सुर्ख देखकर शहजाद के गले की गिल्टी उभर कर मासूम हुई गया। क्या हुआ? उसको खामोश देखकर वो तीनों हैरान हुए थे, क्योंकि ये वो रिएक्शन नहीं था जो उन्होंने सोचा हुआ था। लेकिन उनकी हैरानी की इंतहा ना रही जब मीसम की आंखों में नमी उतरी और एक झटका खाकर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। और उसको ऐसा करता देख इब्राहिम और यूसुफ अपनी जगह बिला वजह शर्मिंदा हो गए थे। आप लोगों को वाकई मुझ पर यकीन नहीं है ना? गहरे सांस भरता मीसम अफसोस से उनको देखकर बोला। उसको सांस लेने तक दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा था। हमें गलत मत समझो मीसा, इब्राहिम उसकी हालत में से नजरें चुराकर बोला। मैं शादी करूं अपनी गुड़िया से? सीरियसली? इस बात का मतलब पता है आपको कि क्या बोल रहे हो? मीसम ने के माथे पर पसीने की बूंदें चमक उठी थी। जो उन्होंने कहा था ये उसके वहम गुमान में भी नहीं था। गलत किया है इसमें? शहजाद ने संजीदगी से पूछा। आप बीच में मत बोले, सारे फसाद की जड़ आप है। अगर कल मेरा साथ दिया होता तो आज ये सुन ना रहा होता। हमेशा जिसको मुकद्दस जाना, जिसको अपनी छोटी सी गुड़िया जाना, आप लोग बोल रहे मैं उसके साथ शादी कर लूं? क्या ये मजाक है कोई? मुझे समझा क्या हुआ है आप सबने? आप लोगों ने ऐसा सोच भी कैसे लिया? मीसम को अपने दिमाग की रगें फटती हुई महसूस हुई। ठीक वैसे सोचा जैसे जैसे तुमने अपना नाम के साथ उसका नाम जोड़कर होटल में रूम तक करवाया था। शहजाद बाज ना आया था। उसके अल्फाज नहीं थे, खंजर था जो मीसम को अपने सीने में जोर से लगता महसूस हुआ। राहिल ने किया था वो सब। मैं खुद अनजान था। आप लोगों को क्या नहीं पता कि गुड़िया को मैं क्या समझता हूँ? मीसम ने जोर से अपना पाँव टेबल पे मारा। गुड़िया नाम रखने से वो सचमुच गुड़िया नहीं बन जाएंगी। उसके भी कुछ एहसासात है, जज्बात है। बेजान गुड़िया नहीं है। कल वाले वाक़ये के बाद कोई खैर खबर ली है? किस किस कर्ब से गुजरे हैं वो अंदाज है? खुद तो अपना दामन छुड़ाकर तुम वहां से निकल गए थे। पीछे क्या रह गया था? ये देखने की जहमत की थी क्या? शहजाद फट पड़ा। मैंने कुछ गलत नहीं किया, ना उसके साथ गलत होने दूंगा। मैं अभी रियान से बात करता हूँ, वो मेरा यकीन करेगा, मेरी बात को समझेगा, गुड़िया से निकाह भी करेगा। पर प्लीज खुदा के वास्ते आप लोग ऐसा कुछ ना बोले जिससे मैं खुद से भी नजरें ना मिला पाऊँ। मीसम ने बाकायदा उनके आगे हाथ जोड़े। वो नहीं करेगा, और वो करे भी क्यों? बदनाम तुम्हारे साथ हुई और तुम्हारा फर्ज है उसको अपना नाम देकर उसके दामन को साफ करो। शहजाद भी तेज हुआ था। और तुम इतने हाइपर क्यों हो रहे हो? मीसम के चेहरे पर तकल्लुफ व तासुरात देखकर यूसुफ ने उसको खामोश करवाना चाहा, क्योंकि ये काम तुम दोनों ने करना था। पर अगर नहीं कर रहे तो किसी को कुछ तो करना पड़ेगा ना। मैं कुछ नहीं जानता। उसको गुड़िया से अगर शादी नहीं करनी है तो ठीक है, रेहान भी नहीं करेगा। वो क्यों कुर्बानी का बकरा बने? बकौल उसकी आहिल उसकी बेगुनाही जानता था। तो ठीक है, उससे कहते वो गुड़िया को अपनाए। शहजाद की बात पर मीसाम का दिमाग घुमा कि कोई गिरी पड़ी नहीं है जो किसी के साथ भी आप उसको रिख्सत करेंगे। ये फैसला लेने वाले आप होते कौन हो? बार बार किसी न किसी के साथ उसका नाम जोड़कर मेरी गुड़िया को गाली मत दे। मीसम का बस नहीं चल रहा था, वरना वो एक मुक्का शहजाद के जबड़े पे जरूर मारता। तुम बीच में मत बोलो, मैं आहिल से बात करूंगा। शहजाद ने उसकी बात हवा में उड़ाई। आहिल ऑलरेडी एंगेज है, पसंद की शादी हुई है, वो कभी गुड़िया को प्यार नहीं दे पाएगा। मीसम बेबस हुआ। राहिल राज, उस कमीने का नाम भी मत लीजिएगा। शहजाद की बात बीच में काट कर वो सख्त लहजे में बोला। तुमने क्या कसम उठाई है कि ना खुद शादी करनी है, ना किसी दूसरे से करने देनी है? चाचा एक पल भी उसको रखने पर राजी नहीं है। तुम्हें समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? शहजाद ने तंजिया निगाहों से उसको देखा। आप अच्छा बस। मीसम जवाब में कुछ कहने वाला था जब इब्राहिम, जो अब तक खामोश था, वो बीच में टोक कर बोला। मीसम अभी तुम अपने कमरे में जाओ, इस बारे में बात हम कल करेंगे। उन दोनों को खामोश होता देखकर इब्राहिम ने संजीदगी से कहा। इस बात की तुक नहीं है भाई, मुझे अजियत हो रही है आप सबके फैसले से। यार आप सब ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं? मीसम ने बेसाख्ता शिकवा किया। अभी कमरे में जाओ, इब्राहिम ने दो टुक लहजे में कहा। कल भी उसने यही ड्रामा करना है। शहजाद ने सर झटका। मुझे मीसम पर भरोसा है, हम कोई और रास्ता निकाल लेंगे, यूसुफ उम्मीद से बोला।
اس پر یقین نہیں ہے مجھے اس کا انتخاب بھی اس وجہ سے کیا کیونکہ دوسرے کسی شخص سے مسلم کی شادی ہوئی تو ساری عمر اس کو تانا مارے گا، ذہنی اذیت دے گا، ٹارچر کرے گا اس کو، کیونکہ آج نہیں تو کل یہ بات پھیل جانی۔ یہ بول کر شہزاد اندر کی طرف بڑھ گیا تھا، پیچھے گویا اس کے الفاظ نے میثم کو گم کر دیا تھا۔ زندگی ہے مختلف جذبوں کی ہمواری کا نام، آدمی ہے شلجم اور گاجر کی ترکاری کا نام، علم الماری کے ایک مکتب چار دیواری کا نام، ملٹن ایک لٹا ہے مومن خان پنساری کا نام، اس نے کی پہل بے پہل پیمائش چہرۂ نجد، کیس ہے دراصل ایک مشہور پٹواری کا نام، عشق ہر جائے بھی ہے تو وہ درد کم ہوتا نہیں، ایک ذرا تبدیل ہو جاتا ہے بیماری کا نام، مدتوں نادیدہ نادیدہ نظروں سے دیکھنا، عشق بھی ہے ایک طرف کی چور بازاری کا نام، دل ہو لیا دلیا ہوا نادانائی کی بالائے ضمیر، زندگی سے بعض اشیاء کی خریداری کا نام۔ ضمیر جعفری کی یہ غزل ہے۔ اسی کے ساتھ آج کی قسط ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی قسط آپ لوگوں کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کیجیے اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ تو ملتے ہیں، اگلی قسط جلدی سے لانے کی کوشش کروں گی۔ تب تک کے لیے دعا کی درخواست اور خوش رہیے، خوشیاں بانٹے۔ اللہ حافظ۔